सास ससुर को अम्मी अब्बू कहना। बहुत से लोग अपने सास ससुर को अम्मी अब्बू कहकर पुकारते हैं, क्या ये जायज़ है? क्योंकि वालिद के अलावा की तरफ निस्बत करना तो दुरुस्त नहीं है। जुवेरिया साहिबा कराची से, जायज़ है भाई, सास ससुर को ताज़ीम से अब्बू अम्मी ही कहना चाहिए, क्योंकि आपके शोहर के अब्बू और आपके शोहर की अम्मी तो उनको बेअदबी महसूस होती है कि जो लक़ब हमें इस घर में मिला हुआ है हमारी औलादों की तरफ से, हमें अब कुछ और नाम से पुकारा जा रहा है, ये उनको एक किस्म की अपनी तौहीन महसूस होती है। तो आपके मियाँ अपनी अम्मी को अम्मी कह रहे हैं, अपने अब्बू को अब्बू कह रहे हैं, तो आप उनके घर में रहकर यही कहें कि अम्मी अब्बू। रहा ये मसला कि वो जो है क्या नाम, औलाद और बहू जो है ना, ये दामाद और बहू ये औलादों में ही दाखिल है। ये जो कुरान मजीद में अल्लाह ताला के इरशाद है ना, नदउ अबनाअना व अबनाअकुम, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मुबाहला के लिए गए हैं तो हुक्म ये था कि अपनी औलादों को भी लेकर जाएं, तो उसमें यह कि हम अपने बेटों को भी लेकर आएंगे, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु को भी लेकर गए हैं। तो उलमा ने उसमें ये लिखा है कि ये औलाद के मफहूम में हजरत अली भी दाखिल थे। दामाद भी औलाद ही की तरह होता है, इसी तरह बहू भी औलाद की तरह होती है। तो दामाद को चाहिए कि वो अपनी बीवी के वालिदैन को वही कुछ कहा करे, वही लक़ब दिया करे जो उसकी बीवी देती है। अगर बीवी अपने वालिद को अब्बू कहती है तो दामाद को भी चाहिए कि वो अपने ससुर को अब्बू कहे। अगर बीवी अपने वालिद को डैडी कहती है तो शोहर को चाहिए अपनी बीवी के वालिद को डैडी ही कहा करे। अगर वो पापा कहती है तो शोहर को भी चाहिए कि वो अपनी बीवी के अब्बा को पापा कहे। और आपको पता है, पापा से याद आया कि हमारे खानदान है, उनके घर में बेकरी का सारा सामान है, तो वो नाराज होते हैं, मेरा ये क्लिप सुनेंगे, उनके घर में पापा तो बेकरी की चीज होती है ना, तो वो उनके घर में और भी 2-3 लक़ब इस तरह के हैं कि वो बेकरी का पूरा आइटम बन जाता है। लोग कहते हैं इनके घर में बेकरी के तमाम सामान मौजूद है, लेकिन मैं बताऊंगा नहीं, वो फिर नाराज हो जाएंगे, हमारे अपने रिश्तेदार हैं करीबी। खैर, तो जो यानी आपके शौहर अपने वालिदैन के लिए जो लक़ब इस्तेमाल करते हैं तो बीवी को चाहिए वो ही लक़ब सास ससुर के लिए इस्तेमाल करे। और इसी तरह मामला यहाँ भी है कि बीवी अपने वालिदैन को जिन अल्फाज से पुकारती है तो दामाद को भी चाहिए कि अपने सास ससुर को उन्हीं अल्फाज से पुकारे। इसमें वो अपनी इज्जत महसूस करते हैं, अपनाइयत महसूस करते हैं। रहा ये मसला कि भाई अब्बा के अलावा किसी और की तरफ निस्बत जायज नहीं है, तो उसका मतलब ये है कि गैर अब्बा को अपना अब्बा बना के नहीं पेश करना चाहिए। यानी कोई आपसे पूछे कि आपके वालिद साहब कौन है, तो आपने पता चला ससुर को बोल दिया ये मेरे वालिद साहब हैं, तो ये गलत हो जाएगा। इसके जो आपके सच्ची मुच्ची के वालिद हैं उनको तकलीफ होगी, ले भाई अब तो इतना फ्री हो गया, ससुराल का ऐसा गुलाम बन गया कि अपने ओरिजिनल अब्बा को ही तूने फहरिस्त से निकाल दिया है। तो ये मतलब है कि जो आप जब कोई आपसे पूछे कि आपकी वालिदा कौन है, तो फिर आपने अपनी सच्ची मुच्ची की वालिदा का नाम बताना है, मदर इन लॉ का नाम नहीं बताना। ना माँ का नसब तब्दील कर सकते हैं, ना बाप का नसब। तो प्यार से तो किसी को भी पुकार सकते हैं। हम तो ऐसे लोगों को भी जानते हैं कि अपने अब्बा को कुछ और कहते हैं और चाचा को अब्बा कहते हैं। तो ये जो अल्फाज है ना, इनसे कुछ नहीं होता। गैर वालिद की तरफ निस्बत के कंफ्यूजन पैदा हो जाए कि ये इसके हकीकी है या नहीं है, तो ये कंफ्यूजन आपको बहरहाल दूर करनी पड़ेगी। जब कोई पूछे कि तुम्हारे हकीकी फादर कौन है तो वो आपको बताना पड़ेगा। इसकी मिसाल ऐसे जैसे आजकल ले पालक में वल्दियत में अपना नाम डाल देते हैं, ये बहुत बड़ा जुर्म है, बहुत बड़ा गुनाह है। मैं चूंकि बहुत निकाह पढ़ाता रहता हूं तो उसमें कई बार ऐसा होता है कि लड़की के जो असल वालिद हैं उनका नाम नहीं होता, बल्कि बच्ची को बचपन में जिसने लेके पाला होता है उसका नाम डाला होता है। ये बहुत बड़ा जुर्म है। सूरह अहज़ाब में कुरान ने इससे साफ तौर पर मना किया है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ज़ैद इब्न हारिसा से किस कदर मोहब्बत थी, ले पालक थे, आपके इंतहाई चहीते थे, मगर कुरान ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मना किया कि इनको ज़ैद इब्न मोहम्मद कहने की इजाजत नहीं है, बल्कि ये ज़ैद इब्न हारिसा ही कहलाएंगे। वल्दियत में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपना नाम नहीं डाल सकते। तो हमें कैसे इजाजत दे दी गई है कि हम सोतेले बच्चे के नाम के साथ सोतेले बाप का नाम डाल दें आईडी कार्ड में और बे फॉर्म वगैरह में और बर्थ सर्टिफिकेट में और निकाह नामे में? ये बिल्कुल गलत है, इसकी कतई इजाजत नहीं है। हाँ, प्यार से किसी को भी कुछ भी कहा जा सकता है, इसमें ना अल्लाह की तरफ से पाबंदी ना गवर्नमेंट की तरफ से, बल्कि सास ससुर को सास ससुर के बजाय अब्बू अम्मी कह के खिताब करना चाहिए। इससे उनको खुशी होती है कि हमें इज्जत दी जा रही है इस घर में। सास या ससुर से हाथ मिलाने का क्या हुक्म है? अगर बहू का ससुर से हाथ मिलाने का रिवाज हो तो इस सूरत में क्या हुक्म है? इसी तरह अगर सास ने किसी तकरीब में दामाद के चेहरे पर बोसा दिया तो क्या हुक्म है? क्या इस तरह मियां बीवी का रिश्ता हराम हो जाता है? फातिमा साहिबा पेशावर से। ये बिल्कुल गलत रस्म है और बिल्कुल बेहुदा सी एक रस्म है। अगर कहीं रिवाज है भी तो इस रिवाज को खत्म करें। ससुर के लिए जायज नहीं है कि वो जवान बहू से हाथ मिलाए, बल्कि सर पे बस हाथ रखे, सर पे भी कोई चादर हो और ससुर अपनी बहू के सर पे हाथ रखे, बस। इससे ज्यादा आगे बढ़ने की कोशिश न करे कि सलाम करना उसको यानी हाथ मिला के या गले मिलना, ऐसे भी वाकया सामने आते हैं। इसी तरह सास जो है वो दामाद के सर पे हाथ रखे, मेरा बेटा है, और जो है सर पे हाथ रखे, बस। और दामाद को भी चाहिए जब सास साहब आए तो सर नीचे कर लेंगे, जी आप मेरी वालदा हैं, आप मेरी वालदा की तरह हैं, आप मेरे सर पे हाथ रखें, बस। हाथ मिलाने की बिल्कुल इजाजत नहीं है।
کیونکہ یہ زمانہ خواہشات نفسانیہ کا. ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ لوگ برے ہوتے ہیں, اللہ کا شکر ہے ہمارے معاشرے میں خیر غالب ہے, لوگ بہوؤں کو بیٹی کی طرح دیکھتے ہیں, دامادوں کو بیٹے کی طرح عورتیں دیکھ رہی ہوتی ہیں, لیکن 100 میں ایک اگر خراب ہوتا ہے تو اس ایک کی وجہ سے 99 کو احتیاط کا حکم دیا جاتا ہے. تو اگر خدا نخواستہ داماد میں اور ساس میں کوئی سیکشول ریلیشن ہو گیا تو نیت خراب ہو گئی, تو اس سے جو داماد ہے اس کی بیوی اس پر حرام ہو جائے گی ہمیشہ کے لیے. اسی طرح سسر میں اور خدا نخواستہ بہو میں کوئی سیکشول ریلیشن قائم ہو گیا تو یہ بہو اس سسر کے بیٹے پر حرام ہو جاتی ہے. اس کے دلائل, اس کی تفصیلات میں دوسرے بیانات میں بتا چکا ہوں. اسلام میں اس بے شرمی کی اجازت نہیں ہے کہ ایک عورت سے ایک شخص فائدہ اٹھا رہا ہے تو اس کا باپ بھی اس سے وہ ریلیشن قائم کرے. دونوں میں سے یعنی ایک نے ریلیشن قائم کر لیا تو دوسرے پہ حرام. تو بیٹا تو پہلے سے ریلیشن قائم کر چکا ہے, تو جب باپ کرے گا تو وہ بیٹے کے لائق بھی نہیں رہے گی اور باپ کے لائق بھی نہیں رہے گی. لیکن یہ فیصلے خود سے نہ کریں. اگر خدا نخواستہ کہیں ایسا ہو جاتا ہے ساس بہو میں, ساس اور داماد میں یا سسر اور بہو میں اس طرح کا کوئی ریلیشن ہو جاتا ہے اور یہ دلائل سے ثابت ہو جاتا ہے کہ ایسا ہوا ہے, تو خود سے حرام ہونے کے فتوے نہ لگائیں. کہیں بھی قریبی دارالافتاء میں کسی ریلائبل مفتی سے پوری سچویشن بیان کر کے اس سے باقاعدہ فتویٰ لیں. تو یہ اس میں بہت زیادہ ڈیٹیل ہے, تفصیل ہے. میں تو ابھی ایک اجمالی طور پر اس مسئلے کو بیان کیا, تو آپ خدا نخواستہ کہیں ایسا ہو جائے تو باقاعدہ پراپر فتویٰ لیں. اور اس میں وہمی بھی نہ بنے, کیونکہ جب بھی اس طرح کا کوئی کلپ میرا جاتا ہے یا علماء کا جاتا ہے تو وہمیوں نے ایک دماغ چاٹنا شروع کر دیتے ہیں. وہ ایک دفعہ میری ساس آئی تھی تو ایک دفعہ میں نے ہاتھ ملایا تھا تو اب مجھے یہ ہو رہا ہے کہ شاید کوئی دل میں برا خیال آ گیا ہو. تو اللہ کا واسطہ یہ فضول باتیں کرنے کی ضرورت نہیں ہے. اس میں 100% یقین کا ہونا ضروری ہے, شوہر کی تصدیق ہونا ضروری ہے, اور بھی کچھ مسائل ہیں. اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ خود سے فیصلہ نہ کریں. جب میں نے تو آپ کو ایک اجمالی مسئلہ بیان کیا ہے کہ داماد اور ساس میں اگر سیکشول ریلیشن ہو جائے گا, پورا خدا نخواستہ بدکاری ہونا ضروری نہیں ہے, ذرا سا بھی ریلیشن ہوگا تو کچھ تفصیل ہے, اس کے مطابق وہ ان کی جو بیٹی ہے ساس کی وہ شوہر پہ حرام ہو جاتی ہے. اسی طرح سسر بہو کا بھی ایسا ہی ہے. تو اگر خدا نخواستہ ایسا ہو تو کسی قریبی دارالافتاء سے, ریلائبل ادارے سے, پراپر مفتی سے فتویٰ لیں, پوری سچویشن بیان کر کے کہ یہ ریلیشن اب میاں بیوی کا رشتہ باقی بھی ہے یا نہیں. میں اس کو اس لیے بیان کر رہا ہوں اجمالی طور پر کہ لوگ احتیاط کریں. تو داماد کو چاہیے وہ ساس سے احتیاط کرے اور سسر کو چاہیے بہو سے احتیاط کرے. تو احتیاط یہی ہے کہ بلا حائل بغیر کسی چادر کے اس کے باڈی کو ٹچ کرنا یہ بالکل غلط ہے, اور ویسے بھی غیرت اور شرم اور حمیت کے بھی خلاف ہے. اچھے خاندانوں میں ایسا نہیں ہوتا, اس کو بہت برا سمجھا جاتا ہے. میری لینڈ امریکہ اس شہر کا نام ہے, اس اسٹیٹ کا نام ہے. اسٹیٹ ہے شہر ہے, اسٹیٹ کا نام ہی میری لینڈ. تو میں جب یہاں لینڈ کر رہا تھا تو میں نے کہا شادیوں پہ باتیں تو بہت ہوئی ہیں لیکن لینڈ پہلی دفعہ کیا ہے ہم, میری لینڈ. پتہ نہیں گوروں نے اس کا نام میری لینڈ کیوں رکھا ہے. شاید کسی زمانے میں یہاں پر شادیاں ہوا کرتی ہوں گی, جیسے انڈا موڑ پہ کبھی انڈے بکا کرتے ہوں گے, اب تو نہیں بکتے, لیکن نام بہرحال اچھا ہے. ڈیورس لینڈ بھی بنا سکتے تھے, یہ گرل فرینڈ لینڈ بھی بنا سکتے تھے, بوائے فرینڈ لینڈ بھی, لیکن انہوں نے نام کیا رکھا, میری لینڈ. نام خاندانی رکھا, اور خاندان آباد ہی میری سے ہوتے ہیں بھائی, میرج سے آباد ہوتے ہیں, میرج سے. حضرت تشریف لا رہے ہیں, یہاں بیٹھ جائے. 50 سال سے جو لوگ دین کی خدمت کر رہے ہیں اصل تو وہ ہیں خدمت کرنے والے. میں نے قرآن مجید کی جو آیت تلاوت کی ہے, وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین. دیکھیے اللہ تعالیٰ نے جب اس کائنات کو بنایا تو بنانے والا خود بتاتا ہے کہ میں نے یہ پوری کائنات سجائی ہے انسان کے لیے. وما خلقت سخر لکم ما فی السماوات وما فی الارض جمیعا منہ. یہ پوری کائنات بنی ہے انسان کے لیے. صبح میں ہیوسٹن, بلکہ رات میں ہیوسٹن میں تھا تو وہاں انہوں نے بتایا کہ ناسا کا دفتر یہاں سے قریب ہی ہے. ایک ڈاکٹر صاحب مجھے ناسا کے بارے میں بتانے لگے کہ کسی سیارے پہ کوئی شٹل چھوڑی جا رہی ہے اور اس میں بندر کو بٹھا کے بھیجا جا رہا ہے. وہ اتنا دور ہے, پتہ نہیں کب پہنچے گا وہ. تو میں نے کہا بندر واپس کب آئے گا؟ انہوں نے کہا واپس نہیں آئے گا. دیکھو وہ تو اپنی حساب سے مجھے رپورٹ پیش کر رہے تھے, میرا دماغ کہیں اور چل رہا تھا. میرا ارادہ ہے انشاءاللہ ناسا جانے کا. ہم تو یوٹیوب پہ ہی اور ٹک ٹاک پہ دیکھا کرتے تھے, اب یہاں آئے ہیں تو ہم بھی دیکھیں کون بندر ہے بھائی خوش قسمت جو جا رہا ہے. خوش قسمت تو نہیں بیچارہ بد قسمت ہے. تو انہوں نے بتایا کہ بندر کو بٹھا کے تجربہ کیا جائے گا کہ کہاں تک زندہ رہتا ہے, اس کے باڈی پہ کیا اثرات پڑتے ہیں. تو دیکھو یہ بندر کو بھیٹ نہیں کہنا چاہیے, یعنی سائنسی ترقی کی بھیٹ چڑھایا جا رہا ہے یا کیا ہے, جو بھی ہے انسان پہ نہیں کیا جا رہا تجربہ. ہونا تو چاہیے جمشید کو بھیجا جائے, کیا خیال ہے, وسیم کو بھیجا جائے, سلیم کو بھیجا جائے, کیونکہ ان تجربوں سے فائدہ بندر اٹھائے گا یا انسان اٹھائے گا؟ آپ میرے ساتھ شریک نہ ہے نا, فائدہ تو انسانوں نے اٹھانا ہے بھائی, بندروں نے تھوڑی اٹھانا ہے. تجربہ کس پہ کیا جا رہا ہے؟ بندروں پہ. اب جو ایتھیس ہے نا, ملحد ہے, اس کے پاس اس سوال کا کوئی جواب نہیں ہے کہ فائدے تم اٹھا رہے ہو اور اپنے تجربوں کی بھیٹ کس کو چڑھا رہے ہو؟ بندر نے واپس نہیں آنا, مارس سے بھی آگے کہیں بھیج رہے ہیں اس کو. تو ابھی جاؤں گا پتہ کریں گے کہاں بھیج رہے ہو بھائی. پاکستان نہ بھیجیں بس بندر کو.
वहां से चांस जरा कम है। तो तजर्बे की भेंट चढ़ाया जा रहा है बंदर को, और बंदर की वापसी का दूर दूर का भी कोई चांस नहीं, वो मर जाएगा। जो लोग खुदा को नहीं मानते, पैगंबर को नहीं मानते, इस्लाम को नहीं मानते, उनके पास इसके जायज होने की कोई दलील है इस अमल के? बताइए, कोई दलील क्यों भाई? उन्हें भी जीने का इतना ही हक है जितना इंसानों को हक है। फायदा हम उठा रहे हैं, तजर्बे की भेंट किसको चढ़ा रहे हैं? बंदर। और वो भी आजकल के जो मुल्हिद लोग हैं वो कहते हैं हम नस्ल भी बंदरों की है। तो अपने बाप दादा के साथ ये सलूक अच्छा बनता है? ये सलूक अपने पेरेंट्स के साथ है भाई? लेकिन इस्लाम की रूह से ये बिल्कुल जायज है। इस्लाम के पास इस सवाल का जवाब, एक एथियस्ट ने कहा कि आप लोग जानवरों को ज़बह करके खाते हो, बकरीद में इतने लाखों करोड़ों जानवर काट डालते हो और खा जाते हो, ये कौन सी इबादत है? हमने कहा मेरे भाई, हम करोड़ों भी हलाल कर दे तो हमारे पास इसकी दलील है। आप एक मुर्गी भी क्यों काट के खाते हो? इसके लीगल होने की, जायज होने की आपके पास क्या दलील है? जितना हक इंसानों को जिंदा रहने का है, इतना ही हक मुर्गियों को भी जिंदा रहने का है या नहीं है? क्यों खा रहे हो भाई उसको? मैंने कहा आप क्यों मैकडॉनल्ड में खाते हो, आप क्यों बर्गर खाते हो? हम तो इसलिए ज़बह करते हैं कि हमें इजाजत किसने दी है? अल्लाह ने। उसने कहा मैंने बनाया तुम्हारे लिए, तभी तो जानवर पे ज़बह करते हुए अल्लाह का नाम लेना जरूरी है कि आप उसकी परमिशन से काट रहे हैं। अदरवाइज जितना जिंदगी का हक आपका है उतना ही उसका भी है। तभी आप बिला वजह किसी जानवर को मार नहीं सकते हैं। तभी मैं ये सदके के बकरों के खिलाफ हूं कि इस्लाम में सदका तो है, अलग से सदके के बकरे काटना इसकी इस्लाम में कोई फजीलत नहीं है। जानवर ज़बह करने की फजीलत सिर्फ बकरीद के मौके पे और अकीके के मौके पर है, और कुछ भी नहीं है, या दम वगैरह लाजिम हो जाए आप पर। तो बंदर को भेजा जा रहा है और उसको ट्रेनिंग दी जा रही है, और बंदर की वापसी का कोई चांस नहीं है। लेकिन वो बहुत सारे तजर्बे इंसानों को सिखा के जाएगा, फिर हो सकता है किसी टाइम पे इंसानों को भी रवाना किया जाए। पता नहीं कितने बंदर उस वक्त तक जाम शहादत नोश कर चुके होंगे। इससे ये पता चलता है भाई ये कायनात बनाई गई किसके लिए है? इंसान के। वैसे भी अकली लिहाज से भी देखा जाए तो ये इंसान ही के लिए बनाई गई है। इतनी बड़ी कायनात, अगर इंसान ना होता तो उसको समझता कौन बैठ के? गधे घोड़ों की समझ में आती है कायनात? है भाई? वो रिसर्च करते, वो नासा जैसा इदारा बनाते, तो ये पता भी ये चलता है कि ये बनाई गई इंसान के लिए। ऐसा दिमाग सिर्फ इंसान के पास है, किसी और मखलूक के पास इसको समझने की सलाहियत ही नहीं। जरा सी भी सलाहियत होती, थोड़ी सी भी खोपड़ी इस्तेमाल करता शेर, तो जंगल में हजारों साल से कमबख्त गारों में ना रह रहा होता। अब तक तो कुछ तरक्की करके कुछ तो डेवलपमेंट कर चुका होता ना। वही है, बेचारा बैठा रहता है, अरसे के बाद उसको कहीं हिरन नजर आता है, फिर जाता है शिकार करता है, मिल गया ठीक है, मिस हो गया तो बैठ जाएगा, आएगा, बीवी से डांट खाएगा, उसके बाद अगले दिन दोबारा ट्राई करेगा। अगर थोड़ी सी खोपड़ी होती शेर में तो वो एक दिन हिरन मार के गिराता, कुछ खाता और कुछ स्टोर कर लेता। क्या ख्याल है भाई कि अगले टाइम पे नहीं मिला तो यही खाएंगे? लेकिन उसकी खोपड़ी में इतनी अकल, खोपड़ी है, खोपड़ी में अकल नहीं है उसकी। अभी बहुत से लोगों के खोपड़ी होती है। अब मुझे पता नहीं आप लोग उर्दू भूल ना गए हो कहीं, खोपड़ी वोपड़ी कराची की है ना ज्यादा, इंडिया, कराची, पाकिस्तान है। हाँ हाँ, लाहौर के माशाल्लाह माशाल्लाह। तो लाहौर वाले तो पाए वाए सज्जी मज्जी सब चल रहे हैं यहाँ पे। कराची। मैंने एक बयान किया था कि ये जो इंसानी आज़ा की ट्रांसप्लांटेशन हो रही है ना, तो मैंने कहा ये टेक्नोलॉजी जब बहुत ज्यादा तरक्की करेगी तो स्पेयर पार्ट्स की दुकानें होंगी इंसानों की। यार घुटना चाहिए, अब्बा का घुटना टूट गया, घुटना मिल जाएगा, तो लाहौरियों के घुटना बहुत महंगा होगा। उसकी वजह है कि पाए वाए उन्होंने इतने खाए हुए हैं, उसके अलग से रेट होंगे कि यार ये पाए से तैयार शुदा घुटना है, इसके रेट ज्यादा हैं। तो मैं ये अर्ज कर रहा था, देखो ये तो गपशप की बातें, मिजाह की बातें, लेकिन इसमें एक अहम बात, मैं अहम मैसेज आपको देना चाहता हूँ। ये मेरा मैसेज नहीं है, ये कुरान का मैसेज है। आप लोग अमेरिका में रह के, मैरीलैंड इतना खूबसूरत, मैं तो भी आ रहा था बयान के लिए, मैंने कहा यार ये तो स्विट्जरलैंड है भाई, इतना खूबसूरत माशाल्लाह। तो यहाँ रह के अल्लाह को भूलना बहुत आसान है। समझ रहे हो कि नहीं समझ रहे? जब इंसान का पेट भरा हुआ होता है, जब सारी ख्वाहिशात उसकी पूरी हो रही होती हैं, हवा भी साफ सुथरी, बीमारियां भी नहीं, और पैसे भी हैं, तो तभी तो यहाँ पहुंचे हुए हैं। गरीब आदमी का तो यहाँ कोई काम है ही नहीं, सेहतें भी हैं, सब कुछ फिटफाट, दुनिया की एक ताकतवर तरीन कंट्री में आप रहते हैं। तो आपके लिए अल्लाह को भूलना हमारी निस्बत आसान नहीं, बल्कि बहुत ज्यादा आसान। समझते हैं कि नहीं समझते? आप कहोगे क्या जरूरत है यार नमाज पढ़ने की, ज़कात देने की, अब्बू अम्मी माँ के सामने उफ नहीं करना, बाप के कदमों में जन्नत और माँ के कदमों में जन्नत, अब्बा की कड़वी कसीली डांट अल्लाह के हुक्म की खातिर बर्दाश्त करना, शराब से दूर रहना, और
میری لینڈ میں رہ کے میرج کی طرف توجہ دینا, گرل فرینڈ نہ بنانا, بوائے فرینڈ نہ بنانا, عورت کا پردہ کرنا, خاندانی نظام کو جوڑنا, پھر بچے پیدا کرنا, یہ بھی تو اسلام کا حکم ہے. اسلام خاندان کو پروموٹ کرتا ہے, 2 بچے ہی اچھے, یہ اسلامی سیٹ اپ بولو نہیں ہے. اسلام تو نسل بڑھانے کی ترغیب دیتا ہے. تزوج الودود الولود, ایسی عورت سے نکاح کرو جس نے پی ایچ ڈی کیا ہوا ہو, نہ حدیث کے الفاظ سنا رہا ہوں. ایسی عورت سے نکاح کیا کرو جس کی جاب اچھی ہو, نہ. نہیں آ رہی سمجھ میں بات؟ یہ میں نہیں کہہ رہا بھائی, یہ اسلام کہہ رہا ہے. جو اسلام, میں اسی سلسلے میں حاضر ہوں آپ کی خدمت میں, سمجھ رہے ہیں؟ جو اسلام کہے گا میں وہی بتاؤں. اس سلسلے والا لطیفہ جس نے سنا ہوگا اس کو مزہ آئے گا. ایک آدمی کی شادی ہوئی نا, تو دلہن کے پاس گیا, تو بات چیت شروع کرنے سے پہلے سمجھ نہیں آ رہا تھا کیسے بات چیت شروع کروں. کوئی ادب کا زیادہ غلبہ تھا, تو کہتا ہے کل میری آپ سے شادی ہوئی تھی, اس سلسلے میں حاضر ہوا ہوں. یہاں سے بات چیت کا آغاز. تو میں جو آپ کے سامنے حاضر ہوا ہوں بھائی, کس سلسلے میں؟ اسلام بتانے کے لیے حاضر ہوا ہوں نا. تو میں تو اب آپ کو اچھا لگے نہ لگے وہ تو آپ کا ہیڈک ہے, میرا ہیڈک تو نہیں ہے. وہ کیا خیال ہے؟ اور میرے بیانات بھی فری پھوکٹ کے ہوتے ہیں, کوئی معاوضہ نہیں ہوتا, یہ ذہن میں رکھیں. میرے کسی بیان کا کوئی, یہ میرے دورے یہ کمرشل نہیں ہوتے کہ مفتی صاحب آ رہے ہیں ڈالر جمع کر کے کلیکشن کر کے ایک بیان کے اتنے, تو فری پھوکٹ فی سبیل اللہ. تو پھوکٹ کا لفظ کراچی والوں کو کی زبان ہے, وہ جو کراچی میں فری پھوکٹ کی جو, ابھی دیکھو جاوید نہاری نے گریوی سسٹم ختم کر دیا, پتا ہے آپ کو؟ ابھی مجھے پتا چلا ہے, ابھی ہم آ رہے تھے نا, تو ایک ساتھی نے کہا میں جاوید نہاری سے آ رہا, تو گریوی سسٹم ہی ختم, کیونکہ ایک 10 آدمی جا کے ایک پلیٹ منگواتے تھے اور پھر گریویوں پہ گریویاں چل رہی ہوتی تھی. گریویوں پہ گریویاں چل رہی ہوتی تھی. تو بھائی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کس عورت سے نکاح کرو جو یہ نہ آپ نے ایک صفت بیان کی, الولود, تمہیں نسل زیادہ دے, اولاد زیادہ, کیونکہ اسلام خاندانی نظام پہ بلیو کرتا ہے. ڈونلڈ ٹرمپ نے بھی یہ بات کی نا بڑی زبردست, جب وزیر اعظم بننے سے پہلے ایک بڑی خاندانی سی بات کر دی تھی کہ ہم میرج سسٹم پہ بلیو کرتے ہیں. تو میرج سسٹم پہ کیوں بلیو کرتے ہیں؟ اس سے نسل بڑھتی ہے, میاں بیوی مل کے بچوں کو پالتے ہیں, خاندان آباد ہوتا ہے. تو آپ لوگوں کے لیے یہ باتیں سمجھنا بہت مشکل ہے, کیونکہ آپ کو یہاں سب کچھ بولو مل رہا. اسی وجہ سے جب پیغمبروں نے دین کی دعوت دی ہے نا, تو آپ کو پتا ہے غریبوں نے زیادہ فالو کیا ہے, مالدار ہمیشہ رکاوٹ بنے ہیں. تو اس لیے اب آپ کو سمجھانا تھوڑا سا مشکل ہے, تھوڑا سا مشکل. تو میں یہ کر رہا تھا, دیکھو آپ اس رنگ رلیوں میں پڑھ کے نا اللہ رسول کو بھولنے کا آپ کا خطرہ بہت زیادہ ہے. ویسے تو مجھے لگ رہا ہے یہاں ہم سے زیادہ نیک لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, میں یا تو شاید ہمیں بلاتے ہی نیک لوگ ہیں. میں تو جس کے گھر میں جا رہا ہوں بچیوں کے, کل میں ہیوسٹن میں کسی نے دعوت کی, ان کی بچیوں کے اسکارف, میں نے کہا تم ایسے تو کراچی میں نہیں رہتے, تم لوگ جتنے شریف شرفا بن کے یہاں رہ رہے ہو تم لوگ, بڑا اچھا ماشاءاللہ. یا تو شاید ہم جائی شریف شرفا کے گھروں میں رہے اس لیے. تو دیکھو اللہ نے ہمیں پیدا کیا اور یہ ساری کائنات بنائی کس کے لیے؟ انسانوں کے لیے. تبھی ہم بندروں پہ تجربے کر سکتے ہیں, ہمارا رائٹ ہے, بندر بھلے زندہ رہے مر جائے, ٹھیک ہے نا. بنایا کس کے لیے؟ انسانوں کے لیے بنایا سب کچھ. تو انسانوں کے لیے جب اللہ نے سب کچھ بنایا ہے, انسان اس پہ تحقیق کرے گا اور تحقیق کر کے اپنے خالق پر ایمان لے کر آئے گا. آج دنیا میں بہت سے لوگ خدا کو مانتے ہیں, لیکن ہمارا خدا سے ریلیشن کیا ہے؟ اللہ ہم سے چاہتا کیا ہے؟ اللہ کے مختلف نام رکھے ہوئے. اسلام نے ہمیں بتایا کہ گاڈ کا جو اصل نام ہے وہ کیا ہے؟ اللہ. ہندو اسے کسی اور نام سے یاد کرتے ہیں, سکھ اسے کسی اور نام سے یاد کرتے ہیں, لیکن بہرحال پیدا کرنے والا ایک ہی ہے. اس پیدا کرنے والے کا ہم سے ریلیشن کیا ہے؟ اس پیدا کرنے والے کا ہم سے وہ چاہتا کیا ہے ہم سے؟ کیا وہ اس نے ہمارے لیے اس کائنات کو بنا کے ہمیں ایسے ہی چھوڑ دیا ہے جو مرضی کرتے پھرو, یا وہ ہم سے کچھ چاہتا ہے؟ جو لوگ کہتے ہیں نا کہ خدا نے بنایا ہمیں چھوڑ دیا, بس ہمیں اس کوئی غرض نہیں ہے کہ وہ کیا چاہتا ہے, بس اب ہم خود آزاد ہیں جو مرضی کریں اور مر کے ہم ختم ہو جاتے ہیں. انہیں جب کہا جاتا ہے کہ نہیں, اللہ نے اپنا پیغام پیغمبروں کے ذریعے انسانوں تک بھیجا ہے. آدم علیہ السلام, نوح علیہ السلام, ابراہیم علیہ السلام, اسماعیل علیہ السلام, یوسف علیہ السلام, بے شمار پیغمبر دنیا میں آتے رہے ہیں اللہ کا پیغام لے کے, اور لاسٹ میسنجر آف گاڈ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے, وہ اللہ کا پیغام لے کر آئے, اور اس کے بعد نبوت کا سلسلہ ہمیشہ کے لیے ختم, اور آپ کی تعلیمات قیامت تک کے لیے محفوظ. اب آپ اگر یہ دیکھنا چاہتے ہیں کہ اللہ جس نے کائنات کو بنایا وہ مجھ سے کیا چاہتا ہے, تو اس کے لیے آپ کے پاس اسلام کے علاوہ کوئی آپشن نہیں ہے. لیکن جو لوگ اس دعوت کا انکار کرتے ہیں وہ کہتے ہیں نہیں. وہ کیا کہتے ہیں؟ وہ کہتے ہیں کیوں بھائی اللہ نے, اور یہ آج سے اعتراض نہیں ہو رہا, جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دین کی دعوت دی, حضرت موسیٰ نے دین کی دعوت دی, حضرت عیسیٰ نے دین کی دعوت دی, تمام پیغمبروں پر ایک اعتراض تھا کامن. سب کا یہ کہنا تھا, لوگوں کا یہ کہنا تھا کہ اللہ نے آپ کو کیوں سیلیکٹ کیا؟ اگر کوئی اس کائنات میں خدا ہے تو براہ راست مجھ سے ڈائریکٹ رابطہ کیوں نہیں کرتا؟ یا اگر اس نے کسی کو سیلیکٹ کرنا تھا, کسی سائنٹسٹ کی سلیکشن کیوں نہیں ہوئی؟
کسی ایسے مالدار آدمی کی سلیکشن کیوں نہیں ہوئی جو قوم میں پہلے سے سردار تھا؟ انبیاء زیادہ تر میجورٹی انبیاء کی غربا اور مساکین کی ہوتی ہے. مالدار پیغمبر دنیا میں بہت کم آئے ہیں. سلیمان علیہ السلام مالدار تھے, داؤد علیہ السلام مالدار تھے, لیکن زیادہ تر جو میجورٹی پیغمبروں کی تھی وہ مالدار نہیں تھی, بلکہ وہ غریب اور مسکین پیغمبروں کی پیغمبر تھے. اور ان کے ارد گرد جو حلقہ لگا ہوتا تھا وہ بھی زیادہ تر غربا اور مساکین کا. تو زیادہ تر اعتراض کیا ہوئے کہ بھائی اللہ نے ان کو سلیکٹ کیوں کیا؟ فرعون کہتا تھا ام انا خیر من هذا الذي هو مہین, لوگوں میرے پاس حکومت ہے, میرے پاس سلطنت ہے, دنیا کا علم ہے میرے پاس, اور سلیکشن کس کی ہو رہی ہے؟ موسیٰ کی علیہ الصلوۃ والسلام. وہ تو غلام قوم میں پیدا ہوئے, ان کے پاس سونے کے کنگن کیوں نہیں ہے, ان کے پاس بڑے بڑے محلات کیوں نہیں ہے, اور نہریں کیوں نہیں بہتی ہیں؟ تو خدا نے اگر سلیکشن کی ہے تو ان کی سلیکشن کیوں کی ہے؟ یہ تو معاذ اللہ نقل کفر نباشت, یہ سلیکشن کے قابل تھوڑی تھی. خدا نے, اللہ نے, گاڈ اگر کوئی ہے وہ تو وہ منکر تھا خدا کا, لیکن اگر کوئی ہے تو موسیٰ کی سلیکشن کیوں کی ہے علیہ الصلوۃ والسلام؟ سمجھ میں آ رہی ہے بات کہ نہیں آ رہی ہے؟ آج بھی دنیا کو نا یہ اعتراض ہوتا ہے, جو ہمارا سیکولر لبرل طبقہ ہے نا وہ یہی اعتراض کرتا ہے, یار انسانوں کی نجات محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو فالو کرنے میں, آپ تو مسکین تھے, آپ تو پہاڑوں پتھروں کے دور میں آئے تھے جب سائنس اور ٹیکنالوجی عروج پہ تو دور کی بات, پہلی اکائی بھی عبور نہیں کی تھی. آج ہم امریکہ میں میری لینڈ میں بیٹھ کے جہاں ناسا پہ بندروں کو ناسا جو ہے شٹل میں بندروں کو بھیج رہی ہے اور آسمانوں کو فتح کرنے کی باتیں ہو رہی ہے, ان میں ہم فالو کریں 1400 سال پہلے کی تعلیمات جو پہاڑوں اور پتھروں کا دور تھا. تو کم از کم امریکہ والے کہتے ہیں ہماری کھوپڑی میں یہ بات نہیں آتی, تو میں آپ کی کھوپڑی میں یہ بات بٹھانے کے سلسلے میں حاضر ہوں. سمجھ رہے ہیں کہ نہیں سمجھ رہے؟ دیکھو جب تعلیمات خدا کی ہو نا, گاڈ کی ہو, اللہ کی ہو, پھر یہ نہیں دیکھا جاتا یہ 1400 سال پرانی ہے یا 1,400,000 سال پرانی. سمجھتے ہو کہ نہیں سمجھتے؟ کیونکہ کلام کس کا ہے؟ وہ اللہ کا. اور سلیکشن کس کی ہے؟ اللہ کی. سید الانبیاء محمد صلی اللہ علیہ وسلم پہ جب بھی اس طرح کے اعتراضات ہوئے نا مشرکین کی طرف سے کہ آپ مسکین ہیں, آپ غریب ہیں, آپ کو نہیں پتا کل کیا ہونے والا ہے, آپ نہریں کیوں جاری نہیں کر دیتے, آپ تو ہماری طرح کے انسان ہیں, ما لہذا الرسول یأکل الطعام ویمشی فی الاسواق, یہ کیسے پیغمبر ہے معاذ اللہ, یہ تو کھانا بھی کھاتے ہیں, یہ تو بازاروں میں خریداری بھی کرتے ہیں. اگر یہ پیغمبر ہیں تو یہ بازاروں میں خریداری کیوں کر رہے ہیں بھائی؟ یہ تو ایسے چھو کریں اور ان کے سامنے چیزیں حاضر ہو جائیں. یہ بیمار بھی ہوتے ہیں, ان کو ضرورتیں بھی ہوتی ہیں, تو یہ کیسے پیغمبر ہیں؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے وحی نازل کی اور فرمایا قل سبحان ربی, اے نبی آپ ان سے کہہ دیجئے کہ میں نے یہ دعویٰ ہی نہیں کیا ہے کہ میں بشریت سے اوپر کی کوئی الگ چیز ہوں. سبحان ربی, ہر عیب سے پاک میرا رب ہے, وہ کچھ کرنے نہ اسے بھوک لگتی ہے, نہ اسے نیند آتی ہے, نہ اسے اونگ آتی ہے, نہ وہ روزی کا محتاج, کسی چیز کا وہ محتاج نہیں ہے, وہ رب ہے. میرا دعویٰ یہ نہیں ہے کہ میں بشر سے الگ کوئی مخلوق ہوں, میرا دعویٰ یہ ہے کنت الا بشرا رسولا, مجھے اللہ نے انسانوں میں سلیکٹ کر لیا ہے اللہ کا پیغام لوگوں تک پہنچانے کے لیے. تو اس سلیکشن پہ اگر تمہیں کوئی اعتراض ہے کہ اللہ نے کیوں سلیکٹ کیا, اس اعتراض کا جواب مجھ سے مانگو. یہ مت, میں نے خدائی کا دعویٰ تھوڑی کیا ہے, کوئی خدائی کا. شف سرکار نے کیا دعویٰ کیا؟ شف سرکار نے, شف سرکار کا کہنا ہے کہ بھائی میں لنگڑوں کو سیدھا کر دیتا ہوں. شف سرکار کا یہی کہنا ہے نا, میں یوں کرتا ہوں, چھو کرتا ہوں. ہمارے الیکشن جب ہو رہے تھے, دیکھو آپ الیکشن جب ہو رہے تھے نا, ایسے یوں ایک دم شف سرکار نے پھونک لگائی, ایسی ایسی جگہ سے لوگ جیتے جہاں سے کھڑے ہی نہیں ہوئے. یہ کس کا کمال تھا؟ شف سرکار. ہمارے یہاں بھی ایک شف سرکار ہے, ایک تو وہ والی ہے نا شف جو پھونکے مار رہی ہے, بہت زبردست قسم کی شف سرکار ہے ہمارے, پورا سیٹ اپ ایک دم الٹا دیتی ہے وہ. خیر, تو اب آپ شف سرکار سے اگر اقرار الحسن نے کیا تھا نا, شف سرکار کے پاس 2-3 لگن جو بیچارے پاؤں سے معذور تھے ان کو لے گیا, ان کو تم ہڈی جوڑ کے دکھاؤ. شف سرکار مارکیٹ سے کیا ہو گئے؟ شارٹ. کیوں شارٹ ہو گئے؟ اس کو پتا تھا بھائی میرا یہ کام نہیں ہے. وہ پہلے سے جڑے ہوئے ہوتے ہیں, ان کو تھوڑا سا توڑا جاتا ہے پھر ان کو ایسے جوڑا جاتا. سچی اچھی میں یہ کام نہیں کر سکتا. حالانکہ شف سرکار آرام سے اقرار الحسن کو کہہ دیتی شف سرکار کہ بھائی میں تو یہ کر ہی نہیں سکتا, میرے بس میں یہ سب کچھ نہیں ہے. لیکن نہ پھر پھونکوں کا فائدہ کیا ہوا؟ یہی فرق ہوتا ہے 1 نمبر اور 2 نمبر. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی کوئی ایسا دعویٰ نہیں کیا کہ میں بشریت سے ہٹ کے کوئی الگ مخلوق ہوں, کوئی الگ ہوں. نہ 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 نہ, لو کنت اعلم الغیب لاستکثرت من الخیر, میرے پاس غیب کا علم ہوتا, ما مسنی السوء, مجھے تو کبھی کوئی تکلیف ہی نہ پہنچ
پہنچتی, میں خیر ہی خیر اکٹھا کرتا, کوئی پریشانی نہ ہوتی. قل انما انا بشر مثلکم, اے نبی ان سے کہہ دیجئے کہ میں تمہاری طرح کا ایک انسان ہوں, مجھ میں اور تم میں فرق کیا ہے؟ یوحا الیہ, وہی کس کی طرف آتی ہے؟ میری طرف آتی ہے. اللہ ایک ایک کو الگ سے فرشتے کو بھیج کر خطاب نہیں کرتا, یہ اللہ کی حکمت اور مصلحت کے خلاف ہے. اللہ یصطفی من الملائکۃ رسلا ومن الناس, سارے فرشتوں کی بھی سلیکشن نہیں ہوتی پیغمبر تک وحی لے جانے کے لیے. سارے فرشتوں میں اللہ نے جبریل کی سلیکشن کی ہے, اور پھر جبریل کو حکم یہ نہیں دیا کہ ہر انسان کو قیامت تک جتنے لوگ آئیں گے ہم سب کے پاس الگ الگ فرشتہ آ کے مجھے الگ سمجھایا کرے. مفتی صاحب بس کر دو, 4 کافی ہے, اسلام میں اس سے زیادہ کی اجازت نہیں ہے. اب شادی کے علاوہ کوئی اور ٹاپک بھی چھیڑ دیا کرو, ان کے پاس الگ سے آ کے سمجھائیں گے, ان کے پاس الگ آ کے 5 نمازیں پڑھا کرو, داڑھی رکھا کرو, ابا اما کا کہنا مانا کرو. ایسا نہیں ہوتا. یہ اللہ, یہ عقل کے بھی خلاف ہے, ناممکنات میں سے ہے. یہ اللہ کے لیے تو سب کچھ ممکن ہے, لیکن اللہ دنیا میں اسباب اختیار کرتا ہے. یہ بالکل ایسا ہی ہے جیسے امریکن گورنمنٹ نے پاکستانی قوم کو کوئی پیغام پہنچانا تھا تو امریکہ نے 24 کروڑ سفیر بھیجے. ہر سفیر ہر گھر میں آ کے بیل بجا کے بتا رہے ہیں بھائی امریکن حکومت تم سے, عوام سے یہ چاہتی ہے. ایسا تھوڑی ہوتا ہے, ایک کو سفیر بنا کے بھیجا جاتا ہے, وہ ایک اناؤنسمنٹ کرتا ہے, پورے ملک میں اس اناؤنسمنٹ کو پھیلا دیا جاتا ہے. تو اللہ نے فرمایا کہ ایسا نہیں ہو سکتا کہ میں انسانوں سے کیا چاہتا ہوں اس کے لیے میں ایک انسان کے پاس فرشتوں کو بھیجوں, یہ نہیں ہوتا. میری عادت ہے ہمیشہ سے انسانوں میں کسی ایک کی سلیکشن ہوتی ہے اور پھر اس ایک کے ذریعے اپنا پیغام انسانوں تک پہنچایا جاتا ہے. سمجھ رہے ہو کہ نہیں سمجھ رہے ہو؟ تو وہ سلیکشن کس کی ہوئی ہے بھائی؟ انسانوں میں, محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اب اس پہ یہ اعتراض کرنا پہاڑوں کے دور میں, آج لبرل طبقہ یہی کہہ رہا ہوتا ہے ہم بھائی 1400 سال پہلے کی تعلیمات کیوں فالو کریں. اب کیا ہے, اب زمانہ بدل گیا ہے, اب انسان چاند پہ پہنچ گیا ہے. اب ہم وہ پرانی معاذ اللہ ایسے برے الفاظ استعمال کرتے ہیں, بوسیدہ تعلیمات کو ہم فالو نہیں کریں گے. اسلام کی ایک بڑی زبردست بات کیا ہے, دیکھو قرآن کہتا ہے فطرت. ان سب اشکالوں کا جواب پتہ ہے قرآن نے کس میں دیا؟ آج کل کہتے ہیں نا میری لینڈ والے کہیں گے آپ لوگ ہم بھائی امریکہ میں بیٹھ کے 1400 سال پرانی تعلیمات, دنیا کہاں سے کہاں پہنچ گئی, اور ہم وہی پردہ نماز کی باتیں کر رہے ہوں بیٹھ کے. ابا کا کہنا اما کا کہنا, بھائی ابا اما کا دور کیا, اولڈ ہاؤس کیوں بنے, کس سلسلے میں بنے یہ اولڈ ہاؤس؟ یہ اسی لیے تو بنے ابا کی ٹینشن اور اما کی ٹینشن سے بچنے کے لیے تو بنے. کتے کیوں پالے جاتے ہیں؟ بچوں کی ٹینشن سے بچنے کے لیے. بچوں کا آلٹرنیٹ کیا ہے؟ کتے. بچے نہیں ہوں گے. اب دیکھو میرے ماشاءاللہ 19 بچے ہیں, تو میں کتا رکھ سکتا ہوں گھر میں؟ جگہ ہی نہیں ہو. مجھے کوئی کتے پالنے کے 100 فضائل بھی سنائے, میں بولوں گا بھائی میرے پاس جگہ نہیں ہے, میں ان کو کھلاؤں یا کتے کو کھلاؤں میں؟ ہاں ان کی حفاظت کے لیے کتا پال لوں گا, میں اپنی اولاد بنا کے میں کتا نہیں پالوں گا, کبھی اولاد بنا کے نہیں پال سکتا, کیونکہ ہمارے پاس آلٹرنیٹ کیا ہے. کتنی بوڑھی عورتیں جو شادی نہیں کرتی, لبرل انٹیاں, ساری زندگی گزار دی, شوہر نہیں ہے, اب بڑھاپے میں کیا پالا ہوا ہے تنہائی دور کرنے کے لیے؟ کتا. حالانکہ بہترین آلٹرنیٹ شوہر, استغفر اللہ, یعنی کتنا بہترین, وہ پال لیتی, کیا ہے وہ رکھ لیتی جوانی میں, تو یہ نوبت نہ آتی. مرد بھی پال رہا ہے, عورتیں بھی پال رہی ہیں, کیا. تو یہ جو اشکال بنتا ہے نا کہ ہم کیوں پرانے دور کو فالو کریں, پہاڑوں پتھروں کے دور کو, اس کا قرآن نے بڑا پیارا خاندانی جواب. قرآن پتہ ہے کیا کہتا ہے؟ یہ مت دیکھو یہ پہاڑوں کے دور کا مذہب ہے, پتھروں کے دور کا مذہب ہے, جب سائنسی ترقی نہیں تھی. نہ قرآن کہتا ہے فطرت اللہ التی فطر الناس علیہا. اللہ نے ہمیں پیدا کیا, اللہ سے زیادہ کوئی ہماری نیچر جانتا ہے جس نے بنایا. دیکھو کمپنی بتاتی ہے نا کہ جو مینوفیکچرر ہوتا ہے وہ بتاتا ہے کہ یہ اس کی نیچر کیا ہے, اس کو بنایا کیوں گیا ہے. کیا خیال ہے؟ دیکھو کراچی میں جب جو کاواساکی آئی تھی نا, سوزوکی بائکیں آئی تھی, تو پیچھے انہوں نے پورے رکشے لگا کے چنچی بنا لیا اس کو. تو جاپانی کمپنیاں پریشان ہوئی, بھائی اس سلسلے میں ہم نے بنایا ہی نہیں, یہ غلط استعمال ہو رہا ہے. تو جو بنانے والا ہے نا, سب سے پہلے اس سے زیادہ بہتر تو کوئی جانتا ہی نہیں ہے. دیکھو انسان بڑی ذہین مخلوق ہے, جانور ذہین نہیں ہے نا, لہذا ان کی جو نیچر ہے وہ اس سے ہٹتے ہی نہیں. وہ کھوپڑی غیر ضروری استعمال نہیں کرتے نا, وہ کھوپڑی غیر ضروری استعمال نہیں کرتے, تو وہ اپنی نیچر پہ چلتے چلے جاتے ہیں. انسان کو اللہ نے اتنی ذہانت دی ہے, یہ سوچ کے فطرت سے کبھی اچھے کام بھی کرتا ہے تو الٹے کام بھی کرتا ہے. تو اس لیے اللہ نے انسان کو اس کی نیچر پہ رکھنے کے لیے قرآن نازل کیا, سید الانبیاء محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا اور بتا دیا کہ آپ جو تعلیمات لے کر آئے جس کا نام اسلام ہے, فطرت اللہ التی فطر الناس علیہا, یہ وہ نیچر ہے جس پہ میں نے انسانوں کو پیدا کیا ہے. آپ کو پتا ہے نیچر کبھی بھی چینج نہیں ہوتی. اگر نیچر میں چینجنگ ممکن ہوتی تو ڈاکٹر کہتے کہ ہم صدیوں پہلے روٹی کھایا کرتے تھے, اب نیچر چینج ہو گئی ہے, برگر پہ سیٹ ہو جاؤ. ہم صدیوں پہلے اناج غلہ کھایا کرتے
کرتے تھے دانتوں سے چبا کے. اب سائنس نے ترقی کر لی, اب دانتوں سے چبانے کی ضرورت نہیں ہے, گرائنڈر مشینیں آ گئی ہیں. کیا چلغوزے چبا چبا کے کھا رہے ہو, گرائنڈر مشین میں ڈالو, پاؤڈر بناؤ, اس طرح سے پی لو. ڈاکٹر کہتے کہ نہیں کہتے؟ لیکن ڈاکٹر اب بھی کیا کہتے ہیں, دانت دیے قدرت نے چبانے کے لیے. تو آپ کو صرف یہ دانت چبا چبا کے باتیں کرنے کے لیے نہیں ہے. کچھ لوگ باتیں بڑی چبا چبا کے کر رہے ہوتے ہیں, حالانکہ دانت باتیں چبانے کے لیے نہیں ہے, روٹی چبانے کے لیے. روٹی نہیں چبائی جا رہی ہوتی, ان سے ٹائم نہیں ہوتا. ڈاکٹر کہتے ہیں نا سارے حکیم ڈاکٹر, بھائی کھانا خوب چبا کے کھاؤ, پھل کھاؤ, پھلوں کے جوس مت پیو. چبا کے کھانے کا جب پروسیس ہوگا دانتوں سے, ایک پورا سیٹ اپ اللہ نے بنایا ہوا ہے. آج سائنس نے ترقی کر لی. پہلے زمانے میں لوگ بھاگتے تھے, دوڑتے تھے, محنت مزدوری کرتے تھے. اب سارے کام انگلیوں کے اشارے پر ہوتے ہیں. ایک لیپ ٹاپ میں آپ طلاقیں لکھ کے بھی لوگ اسی طرح بھیج رہے ہیں, اللہ معاف فرمائے. پہلے جاتے تھے سالوں سے جھگڑا پھڈا, اس کے بعد اب یہی سے ایس ایم ایس پہ. اب کوئی کام نہیں کرنا پڑ رہا, نکاح آن لائن ہو رہے ہیں, نکاح آن لائن ہو رہے ہیں. تو سارا دن دفتروں میں آپ جا کے بیٹھے. کیا ہماری نیچر اس ترقی سے متاثر ہوئی ہے بھائی؟ ہماری نیچر نے کہا ہو کہ اب بھائی ایسا ہو گیا کہ اب چونکہ وہ دور گیا بھاگنے دوڑنے وزن اٹھانے والا, اب چونکہ سائنس نے اتنی ترقی کر لی ہے, اب ہمیں کیا کرنا ہے کہ اب چونکہ کمپیوٹرائز دور ہے اور سب کچھ سسٹم جو ہے آٹومیٹک سسٹم ہے, لہذا اب انسان کو ہلنے جلنے کی ضرورت نہیں ہے. نہیں بھائی, بیماریاں آ کیوں رہی ہیں, ہلنا پڑے گا. اب آپ کو آرٹیفیشل ہلنا پڑے گا. پہلے آپ اینٹیں اٹھا کے اوپر لے کر جاتے تھے, اب ویٹ اٹھا کے ویٹ لفٹنگ کرنی پڑے گی. آپ پہلے شیر پیچھے بھاگتا تھا, آپ تکڑ آگے. اب شیر نہیں بھاگ رہا, آپ محفوظ ہو گئے. تو اب آپ کو جاگنگ خود ہی کوئی نہیں بھاگ رہا, آپ بھاگیں. آپ کیونکہ آپ سائنس نے ترقی کر لی ہے, آپ کی نیچر چینج نہیں ہے. اپنے آپ کو صحت مند رکھنے کے آج بھی وہی اصول ہیں جو 4000 سال پہلے تھے, اور اسلام تو 1400 سال پہلے کی بات کر رہا ہے, وہ تو 4000 سال پہلے جا ہی نہیں رہا. تو خوب سمجھ لیں, جیسے میری اور آپ کی نیچر صحت کے بارے میں چینج نہیں ہو سکتی. آرگینک چیزیں, کل ہم امریکہ میں یہی ایک مارکیٹ میں گئے, آرگینک فوڈ پہ الگ اتنی مہنگی اس کی پرائس تھے. ارے بھائی آرگینک کی مہنگی کیوں ہے؟ آپ نے جو ایک یوریا کھاد ایجاد کی ہے وہ تو سائنسی ایجاد ہے, اس کی تو پروڈکٹ بہت خاندانی ہونی چاہیے. کیا خیال ہے؟ نہ وہ گوبر کا جو پودا ہے نا, جو ونس اپون اے ٹائم گائے کا گوبر, اس کا آلٹرنیٹ ابھی تک نہیں. ہمارے دوست نا کل وہاں ہیوسٹن میں مجھے اپنے مرغیوں کا وہ دکھا رہے ہیں, یہ پالش مرغی اور یہ سویڈن کی مرغی اور فلانی مرغی اور ڈمکانی مرغی. میں نے کہا کبھی ہمارے مرغے سے اس کا ٹاکرا ہو گیا نا, چیر پھاڑ دے گا. میں نے کہا یہ ساری کراس بریڈنگ ہے. میں نے کہا ان مرغیوں میں ممتا ختم ہو گئی, کمبخت انڈے دے کے بیٹھتی نہیں ہے اس کے اوپر. یہ مرغیاں ہیں بڑی ڈیسنٹ خوبصورت. ہماری دیسی مرغی دیکھی ہوگی نا, ملتان خانے وال اور یہ سلکی, میں نے تو پالی ہے نا. انڈا دے کے روزانہ چیک کرتی ہے کدھر گیا, کسی نے اٹھایا تو نہیں انڈا, اور ایسے بیٹھتی ان انڈوں پہ, چوزے نکالتی ہیں, پھر بلیوں سے لڑتی ہیں, پھر ہر ایک سے لڑتی ہے. ماں کی ممتا ان مرغیوں میں. میں نے کہا یہ مرغی پڑھی لکھی مرغیاں کہہ سکتے ہو آپ ان کو, دیکھنے میں بڑی اچھی سی خوبصورت سی اور تمیز والی. ہماری تمیز والی نہیں ہوتی ہاں ایسے بغیر, لیکن فطرت کے قریب یہ مرغی ہے, وہ مرغی ہے جو ہماری ہے. ہماری مرغی, ہمارے مرغے کو دیکھو کیسا سر اٹھا کے جیتا ہے, اور دوسرا مرغا آ جائے. میں نے تو ایک واقعہ بتایا نا, ہمارا مرغا, اس میں نے کافی ساری مرغیاں گھر میں رکھی ہوئی. تو بھائی اتنی ساری تجھے دی ہوئی ہیں مرغیاں, بس کافی ہیں. وہ کمبخت اڑوس پڑوس کی مرغیوں کے چکر میں نکل جاتا تھا. ایک دن کسی نے چوری کر کے بھاگ گیا ہو. میں نے کہا اس کمبخت کی جو بدنظری کرتا ہے نا, بدنظری, اس کی یہی سزا ہونی چاہیے. خیر وہ پکڑا گیا. پھر تو دیسی کا آلٹرنیٹ نہیں ہے بھائی, نیچر کا آلٹرنیٹ نہیں ہے. تو دیکھو انسان کی جو نیچر ہے نا, اس کی 2 قسمیں ہیں. ایک تو آپ کی مادی فطرت, آپ کی باڈی. ساری دنیا کے سارے سائنسدان, سارے ڈاکٹر متفق ہے بھائی صحت کے وہی اصول ہیں جو صدیوں پہلے تھے, اس میں ذرا بھی چینجنگ نہیں ہوئی, وہی اصول ہے. تو انسان کی ایک روحانی زندگی بھی ہے. انسان کو خوشی کے لیے صرف یہ کافی نہیں ہے, انسان کو اچھی لائف, خوشی والی لائف گزارنے کے لیے کہ اس کی روٹی اچھی مل رہی ہو, اس کی خوراک اچھی ہو, اس کے پاس پیسہ ہو, بلکہ انسان کی ایک زندگی کا ایک اور پہلو ہے. دیکھو میں مثال سے بات سمجھاتا ہوں. آپ چیونٹی کو اس کے پریوار سے الگ کر دو, خاندان سے, اس کی موت ہے 100%, وہ نہیں زندہ رہتا. بھائی کیوں موت ہے؟ آپ ساری سہولتیں اس کو میسر کرو. چیونٹی کو روزانہ مکوڑے لا کے آپ پکڑایا کرو, روزانہ اس کی ساری سہولتیں پوری کرو. نہ کیوں؟ چیونٹی کو اللہ نے ایک خاندان دیا ہے, وہ اس کے بغیر زندہ نہیں رہ سکتی. شہد کی مکھی کو اس گروپ سے آپ الگ کر دو جو اللہ نے اس کے لیے بنایا ہے. ملکہ مکھی ہوتی ہے, مزدور مکھیاں ہوتی ہیں, وغیرہ وغیرہ, پورا ایک سیٹ اپ ہے, اس کو الگ کر دو, اس کی موت ہے. چاہے ساری سہولتیں آپ اس کو دے دو. دیکھو انسان کی بھی ایک روحانی زندگی ہے. انسان کو ریلیشن کی, انسان تنہا پیدا نہیں ہوا,
अकेला पैदा बोलो ना नहीं हुआ। इंसान के दिल में एक नफरत करने वाला, एक इंसान के सीने में एक नफरत करने वाला दिल भी है और मोहब्बत करने वाला दिल भी है। इसे मोहब्बतें चाहिए, इसे लोगों की मोहब्बत चाहिए, इसको रिलेशन चाहिए। तभी तो कुरान कहता है हुवल्लज़ी खलक़ मिनल माइ बशरन फजअलहु नसबन व सिहरा। अल्लाह ने एक पानी से इंसान को बनाया, उसे ददियाल ननियाल खानदान दिया और ससुराल वाला खानदान दिया। दो खानदानों में इंसान पैदा हुआ है। इंसान की नेचर इंडिविजुअल लाइफ गुजारना नहीं है। इंडिविजुअलिज्म ये इंसान की नेचर के खिलाफ है। इंसान फैमिली में, खानदानों में, रिलेशन में पैदा होता है। वफसीलतिहिल्लती तुवीही, वही रिलेशन, वही खानदान इसको ठिकाना देता है। उसी खानदान, उसी परिवार, उसी जो है ना फैमिली में वो बड़ा होता है, उसी में उसकी मौत वाक़ई होती है। जिसको ये खानदान मिले और ये रिलेशन मिले, उसकी जिंदगी नेचर के मुताबिक होगी, चाहे वो झोपड़ी में वक्त गुजार रहा हो। और जिससे ये खानदान छिन जाए, उसकी जिंदगी नेचर के मुताबिक नहीं है, चाहे वो अमेरिका में मैरीलैंड के किसी पोश एरिया में टाइम गुजार रहा हो। आप लोग भी बोलोगे मुफ्ती बस कर दो, समझ रहे हो कि नहीं समझ रहे? ये नेचर से बगावत है, इसमें सुकून हो ही नहीं सकता, नामुमकिन है। अब साइंस कितनी तरक्की कर ले, ये नहीं हो सकता कि आपको खानदान नहीं चाहिए, ये नामुमकिन है। उसका ऑल्टरनेट दोस्त ऑल्टरनेट है ही नहीं। देखो मादा परस जिंदगी में पता है क्या होता है? रिलेशन होते हैं लेकिन आर्टिफिशियल, समझ रहे हो? मादा परस्ती में जब आप जाओगे, मजहब से जब आप बगावत करोगे, मेरी तरफ तवज्जो रहे सब लोगों की, जब आप मजहब से बगावत करोगे, इस्लाम को फॉलो नहीं करोगे, तो फितरत से लड़ाई हो गई कि नहीं हो गई? जब फितरत से लड़ाई होगी तो आपकी जिंदगी में असर क्या आएगा? सबसे पहले फितरत आपसे इंतकाम लेगी कि आपका रिलेशन, आपके ताल्लुकात आपसे छीन लेगी। तो अब और ताल्लुक के बगैर रहना मुमकिन नहीं है। तो जब ताल्लुकात और रिलेशन आपसे छीनेगी तो फिर आर्टिफिशियल रिलेशन आपकी जिंदगी में आना शुरू हो जाएंगे। आप कहोगे जमशेद मेरा जिगरी दोस्त है, मैं उसके बगैर रह नहीं सकता, लेकिन एक प्याली चाय भी अपने खर्चे पे उसको नहीं पिलाऊंगा मैं। जमशेद कहेगा सत्तार मैं तेरे बगैर जिंदा नहीं रह सकता, लेकिन बर्गर भी अगर तू खाएगा तो किसके खर्चे पे? अपने खर्चे। सबसे बड़ा रिलेशन तो माँ और बाप का होता है ना, उनका मुकद्दर जब ओल्ड हाउस है तो फिर क्या रह गया यार रिलेशन? जमशेद आप बाप से बड़ा थोड़ी है, क्या ख्याल है भाई? मैं समझा पा रहा हूं अपनी बात? बाप और मां से बड़ा कौन सा रिश्ता है यार? जब बुढ़ापे में उनका मुकद्दर ओल्ड हाउस है तो रिलेशन तो गया, कराची में कहते हैं तेल लेने गया रिलेशन। फिर कहना हम रिलेशन पे बिलीव करते हैं, हमारे ताल्लुकात बहुत अच्छे। कोई अच्छे नहीं है, आप टाइम पास करने के लिए, जैसे आपके साथ जहाज में कोई बंदा बैठा होता है, टाइम पास करने के लिए हेलो हाय कर लेता है यार, लेकिन अगर कोई खतरा हो तो सबसे पहले उसको खिड़की से बाहर निकाल के फेंकता है कि यार मैं पहले बचूं, ये बाद में जाए। तो इस्लाम इज द नेम ऑफ रिलेशन। इस्लाम किसका नाम है? पायदार रिलेशन, जिसमें आप दूसरे के लिए कुर्बानी देते हो, इस रिलेशन पे इस्लाम बिलीव करता है। और इस रिलेशन की बेस पे जो मोहब्बत मिलती है, वो मोहब्बत भी क्या होती है? पायदार होती है, जानदार मोहब्बत होती है। बाप कुर्बानी देता है औलाद के लिए, सबसे पहली कुर्बानी नस्ल नहीं रोकता, वो कहता है कोई बात नहीं, होने दो पैदा, मेरे माल में शरीक होंगे ना, मेरी औलाद है, मैं अपना पेट काट के इनको पालूंगा मैं। यहां से रिलेशन की इब्तिदा शुरू। मादा परस्त आदमी का रिलेशन यहीं से खत्म। वो कहता है मैं पैदा ही नहीं करूंगा, कमबख्त मेरा माल खा जाएगा, मैं चैरिटी कर दूंगा, अपनी औलाद को नहीं खिलाऊंगा मैं। बताओ मैं गलत कह रहा हूं सही कह रहा हूं? मादा हमारे मुल्क में भी ऐसा ही है, पाकिस्तान में भी ऐसा ही है, पूरी दुनिया का कॉमन मसला बन चुका है ये। नस्ल करोड़पति लोग हैं, हजार गज के बंगले में जाके कहता हूं यार तुम माँ बाप कैसे रहते हो इन दीवारों की? वहशत नहीं होती इनको देख देख के? इससे तो गरीब की झोपड़ी अच्छी है, जहां बच्चों की आवाजें तो आती है उसको। इतनी कंजूसी कि मैं अगर नस्ल, हालांकि कुदरत बता रही है, अल्लाह बता रहा है कि बच्चा पैदा बाद में होता है, मां की छातियों में दूध पहले आता है। तो इस्लाम क्या करता है? और ये सब बातें मेरे भाई हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एहसान है। ये सब किसने हमें सिखाई है? सैयदुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सबसे पहले कुर्बानी किसने दी है? नबी ने दी है। कितनी बड़ी कुर्बानी, बगैर किसी मुआवजे के। अगर आपका अल्लाह से और अपनी उम्मत से रिलेशन ना होता, आप ये कुर्बानी देते? अरब ने कहा, सही हदीस है, कि अगर आपको अरब की कोई हसीन तरीन औरत से निकाह करना है, हम आपके कदमों में लाकर डालने के लिए तैयार है। आपको दौलत चाहिए, हम दौलत देने के लिए तैयार है, लेकिन आप तौहीद पर बात करना छोड़ दो, आप इस्लाम की बात करना छोड़ दो। आपके पास कितना बेहतरीन ऑप्शन था। आपने क्या फरमाया? मेरे एक हाथ पे चांद और एक हाथ पे सूरज रख दिया जाए तो भी मैं अपनी दावत से पीछे नहीं हटूंगा। ये किससे रिलेशन की बेस पे कुर्बानी दी जा रही है? अल्लाह से और इंसानों से। आप इंसानों के भी खैर ख्वाह थे, आप इंसानों के भी खैर ख्वाह थे। तो मेरे भाई मादा परस्ती जिसकी तरफ अमेरिका वालों आप लोग जा रहे हो ना, जिस मादा परस्ती की तरफ, और अपनी औलादों को भी भेज रहे हो, तो इसका अंजाम बहुत भयानक है। ये नेचर से बगावत है। तो इस्लाम सबसे पहले जो आपको रिलेशन सिखाता है वो किससे? खुदा से।
मादा परस्ती में, सेकुलरिज्म में और इस्लाम में फर्क ये है कि अगर सेकुलर कुव्वतें जो रिलेशन आपको सिखाती भी है ना, तो जिससे रिलेशन सबसे कमजोर होना चाहिए उससे सबसे ताकतवर बना देती है, और जिससे सबसे ताकतवर होना चाहिए उसकी 2 टके की वैल्यू होती है। मादा परस्त दुनिया में सबसे मजबूत रिलेशन गर्लफ्रेंड और बॉयफ्रेंड का होता है, जो दोनों एक दूसरे की ख्वाहिश पूरी करते हैं। बस ये रिलेशन तो मेरे भाई, मेरा रोटी के साथ भी है। क्या ख्याल है, जब मुझे शदीद भूख लगती है तो मेरी नजर में सबसे महबूब चीज क्या होती है? रोटी। मैंने रात खाना खाया था, सुबह नाश्ता नहीं किया, जल्दी निकला तो फ्लाइट, और मुझे टाइट किस्म की भूख लग रही थी। तो हमारे जो मेजबान है, क्या नाम है, हजरत मौलाना अहफाज साहब, जब मैं एयरपोर्ट उतरा तो इन्होंने मुझे कहा कि अब मुझे लग रही है टाइट वाली ना, लंच करने का दिल चाह रहा था, भूख। इन्होंने मुझे कहा मुफ्ती साहब, अच्छा जहाज में मैंने खाना नहीं खाया, वो अब हलाल हराम का बड़ा मसला होता है गैर मुस्लिम कंट्रीज में, उनको मैं तंग नहीं करता कि हलाल लेकर आओ तो ये लेकर आओ, भाई छोड़ो यार, घरों नीचे उतर के खा लेना। वो भी कहेंगे एक मौलवी जहाज में आया, हमारे लिए टेंशन बन गया। तो इन्होंने मुझे कहा कि मुफ्ती साहब कड़क चाय का इंतजाम है। मुझे ना ऐसा कांपने लगा, मैं थर ये समझ रहे होंगे जहाज में खा लिया जाओ। अब शर्म भी आती है आदमी को बोलते हुए यार, लेकिन मैंने कहा यार बेशरम बन जाओ, भूखे रहने से अच्छे। एक लतीफा याद आया कि एक आदमी के लिए रिश्ता आया, लड़की वाले ने बोला कि हम तुम्हें अपनी बेटी देंगे इस शर्त पे कि तुम घर दामाद बन जाओ और हमारे खर्चे पे पलना पड़ेगा। इसने कहा घर दामाद, बेगैरती, बेशर्मी, कबूल है। जब उसके फायदे सोचे ना, यार बेगैरती तो है लेकिन फायदे कितने हैं, कबूल। तो मुझे लगा कि यार मैं अगर गैरत और हमीयत दिखाऊं तो मैं तो भूखा, फिर रात को जाके खाना मिलेगा। मैंने कहा खाना खाऊंगा। खैर वो चाय, वो असल में वो बाद में पता चला वो खाना ही खिलाना था। इन्होंने वो लेबल उस पर चाय पानी का लगाया हुआ था। हमारे पुलिस वाले कहते हैं ना चाय पानी के पैसे, तो उसका मतलब 5 रुपए नहीं होता, 5 रुपए नहीं होता कि आप चाय पकड़ा दें उसको। तो मुझे एक बात बताओ, ये जो शहवत का रिश्ता है ना, ख्वाहिशात का रिश्ता, ये तो हमारा रोटी के साथ। जब मैं आया, इन्होंने खाना रखा तो मुझे बहुत सख्त भूख लग रही थी। जब पेट भर गया तो मुझे अब रोटी अच्छी लगेगी कि नहीं जी, रोटी बड़ी, जब मैं रोटी के फजाइल, नहीं भाई हटाओ यार रोटी यहां से हटाओ। यही गर्लफ्रेंड है भाई, ये क्या है? जब तक जवान है, खूबसूरत है, आपकी ख्वाहिशात पूरी कर रही है, आप भी हैंडसम है, तो ठीक है, गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड का रिश्ता है। जहां एक दूसरे की चाहत खत्म, चलो मार्केट से शार्ट। बीवी को नहीं छोड़ सकता आदमी, दुनिया छोड़ सकता है, बीवी छोड़ना आसान। गैरतमंद आदमियों की बात कर रहा हूं, बेगैरतों की मार्केट में कमी नहीं है। वो तो फिर वो आखिर वक्त तक आपके साथ रहती है, आप आखिर वक्त तक उसके साथ रहते हो, मिल के औलादों को पालते हो। ये एक मुबारक रिश्ता है। ये इस रिश्ते, ये जो रिश्ता है, इसकी वैल्यूज हमारे दिल में किसने डाली है? इस्लाम ने। तो सबसे पहले इस्लाम जो हमें बताता है कि जो रिश्ता तुम्हारे लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है वो है खालिक और मखलूक, बनाने वाले के मुकाबले में कोई भी नहीं है। हमें जो रिश्ते दिए माँ बाप के, बीवी बच्चों के, दोस्तों के और मुख्तलिफ, वो सब देने वाला कौन है? अल्लाह है। इस्लाम को अगर आप छोड़ देते हो, देखो जिसने पैदा किया है ना, उससे रिलेशन भी हमारी नेचर और फितरत का हिस्सा है। खुदा की तलाश इंसान हमेशा से करता रहा है। इसकी सबसे बड़ी दलील ये है कि ये हमारी फितरत है खुदा से मोहब्बत करना। इसकी सबसे बड़ी दलील ये है कि जिन कौमों को सच्चा खुदा नहीं मिला, उन्होंने झूठे खुदाओं को खुदा बना लिया। इसकी मिसाल ऐसे, कुछ लोग कहते हैं ना, हम इंडिविजुअल रहना पसंद करते हैं। कुत्ता उन्होंने पाला हुआ होता है। अगर आप इंडिविजुअल रहना पसंद करते हो, कुत्ता क्यों पाला फिर आपने? इसका मतलब आपको सही रिश्ता मिला नहीं है, तो उसका ऑल्टरनेट आपने क्या निकाल लिया? कुत्ता निकाल लिया। तो जिनको सही खुदा नहीं मिलता, फिर वो अपनी अकल से खुदा तराशते हैं और फिर वो बुत बनाते हैं। किसी ने गाय को बना लिया, किसी ने बुतों को बना लिया, किसी ने सूरज की इबादत शुरू कर दी, किसी ने चांद की इबादत शुरू कर दी, किसी ने आग की इबादत शुरू कर दी। कुरान कहता है ला तस्जुदू लिश्शम्सी वला लिलकमर, सूरज और चांद की इबादत मत करो, वस्जुदू लिल्लाहि लज़ी खलक़हुन्ना, उसकी इबादत करो जिसने सूरज और चांद को पैदा किया है। ये तो पैगंबरों ने बताया। जब पैगंबर नहीं बताते थे, जब जिन कौमों के पास पैगंबर नहीं आए या पैगंबरों की तालीमात नहीं पहुंची, उन्होंने भी खुदा को तलाश किया। सच्चा खुदा नहीं मिला तो झूठे खुदा को बना के उसकी परस्ती शुरू कर दी, और ये सदियों से हमेशा से होता आ रहा है। ये इसकी अलामत है कि इंसान की नेचर है, उसको खुदा चाहिए, उसको गॉड बोलो चाहिए, ताकि वो उससे राजो न्याज की बातें कर सके, उससे दुआएं मांग सके, अपने गम दुखड़े उसके सामने बयान कर सके, उसके सामने अपने सर को झुका सके। तो इस्लाम का हम पर एहसान है कि उसने हमें सच्चे खुदा का बता दिया। ना बताता तो हम या तो शिर्क कर रहे होते, अपने हाथों से बनाई हुई मूर्तियों के सामने झुक रहे होते, या नहीं, कुत्ता तो नहीं पालते थे, कुत्ता की इबादत थोड़ी होती है। हम जो है या तो झूठे खुदा की या मुल्हिद होते, खुदा का इंकार कर देते, और खुदा का इंकार करके ऐसी ऐसी ऊट पटांग बातें कर रहे होते। मुल्हिद की इब्तदा ही मुज़हिका खेज बातों से होती है।
जो मुल्हिद लोग हैं ना, खुदा के मुनकिर हैं, कहते हैं हम साइंस की बेस पे, साइंस से खुदा साबित नहीं है, साइंस से खुदा साबित है। साइंस खुदा का इनकार कर नहीं सकती, क्योंकि साइंस क्या कहती है, इस कायनात में चेंजर के बगैर चेंजिंग मुमकिन नहीं है। इससे खुद ब खुद पता चल रहा है भाई, चेंजिंग तो आसान काम है, उसके लिए चेंजर चाहिए। तो क्रिएटर जो क्रिएशन है वो तो ज्यादा मुश्किल काम है, वो क्रिएटर के बगैर कैसे हो गया? नहीं आई मेरा ख्याल है बात। और भाई चेंजर के बगैर चेंजिंग मुमकिन है, ये साइंस कहती है, मौलवी साहब नहीं कह रहे, साइंस कहती है। सारी दुनिया के साइंसदान कहते हैं कुछ होने के लिए कोई एनर्जी होनी चाहिए, कोई जो चीज रुकी हुई है रुकी रहेगी ना जब तक उसको हरकत देने के लिए कोई ताकत ना हो। तो क्रिएशन तो ज्यादा मुश्किल, कायनात खुद से वजूद में आ गई और आने के बाद अपने आप को हिलाने में हिलाने वाले की मोहताज, रुकने में रुकने वाले की मोहताज। क्या अजीब बात है यार, ये तो बात बात में मोहताज है, हर काम में ये मोहताज है, तो अपने वजूद में बनाने वाले की मोहताज क्यों नहीं है फिर ये? तो या तो आप मेरे भाई, अगर सैयदुल अंबिया ने हमें सीधा रास्ता ना बताया होता, या तो हम मुल्हिद होते और ऊट पटांग किस्म की लंबी लंबी फेंक रहे होते। मुल्हिद की एक आदत देखो, एक काम मुल्हिद बड़ा खतरनाक करता है, जितने भी बातिल लोग हैं ना उनका एक वीक पॉइंट होता है, उसको पकड़ना चाहिए, गैर जरूरी बहस कभी नहीं करनी चाहिए। ये बातिल लोग पता है क्या करते हैं, जो खुदा का इंकार करते हैं, आपको ले जाएंगे बंदर की तरफ, कि हम बंदर से इवॉल्व हुए, फिर ये हुए, फिर वो हुए हैं, तो ये तो साइंटिफिकली कोई खुदा नहीं है। इनसे बोला करो, स्टार्टिंग पॉइंट पे आए बात शुरू किया करो, कायनात स्टार्ट कैसे हुई है, यहाँ इसको पी जाते हैं, ये सही है। ये सही है जैसे किसी ने आप पे इल्जाम लगाया, बहुत बड़ा इल्जाम लगाया कि तुमने 100 बंदे कत्ल किए, आप उस बहस में नहीं पड़ रहे, आप कह रहे हो एक्चुअली मैं तो मस्जिद से चप्पल चोरी नहीं किए, मैंने वो बत्ती भी मैंने नहीं चुराई, वो ट्यूबलाइट मैंने नहीं चुराई, और उसकी टैंकी से पेट्रोल मैंने थोड़ी चुराया, यार वो किसी चरसी ने चुराया। ओ भाई साहब, हमने आप पे इल्जाम डाले ही नहीं है, हम कह रहे हैं जो 100 बंदे तूने कत्ल नहीं किए, तुम्हारे घर के पास से लाशें मिली है, बंदूक भी तुम्हारे हाथ में थी, तुमने नहीं किए तो फिर किसने किए? फिर वो कहे एक्चुअली देखे वो रोड भी जो है वो वहां से चप्पल मैंने नहीं चुराई। तो ये इसका मतलब ये असल मुद्दा से बात को क्या कर रहा है, हटा रहा है। ये ऐसा ही है जैसे आप रिश्ता लेने के लिए जाते हो, आपकी आमदन कम होती है, लड़की वाले सबसे पहले क्या देखते हैं, आमदन। ऐसा हुआ एक बंदे के साथ, इसलिए मैं सुना रहा हूं, मुल्हिद भी यही काम करता है। वो रिश्ता मैंने ही भेजा था उनको कि वो लड़की वालों ने कहा कोई बंदा हो तो बताओ, तो मैंने कहा ये बंदा ही लग रहा है देखने में, चलो देखने में तो लग रहा है, बाकी आमदन इसकी आप देख लें कितनी है। तो अब वो उससे पूछ रहे बेटा तुम्हारी कौम क्या है, तुम्हारा खानदान के हर चीज का बिल्कुल सही जवाब दे रहे हैं। लेकिन लड़की वालों को इन बातों में कोई दिलचस्पी नहीं, ये सिर्फ एक शो मारने के लिए कि हम फैमिली और खानदानी रिवायत, असल देखना चाहते हैं कमाता कितना है, असल तो ये सवाल है ना। अब जब असल सवाल पे आए, अच्छा बेटा करते क्या हो? ट्रांसपोर्टेशन का काम करता हूं मैंने कहा शायद ट्रांसपोर्टेशन का मतलब यहां से अब कंटेनर जाते होंगे इसके यहां से वहां। तो बेटा कमा कितना लेते हो? अल्लाह कह दिया बहुत कुछ है। इससे पहले हर बात का सही नाम क्या है? फॉर एग्जांपल जमशेद नाम नहीं थे, लेकिन फॉर एग्जांपल जमशेद, रहते कहाँ हो? फला हैदरी में रहता हूँ। घर का नंबर क्या है? घर का नंबर ये। अम्मा अब्बा कहाँ रहते हैं? यहाँ रहते हैं। भाई बहन कितने? एक सवाल का टू द पॉइंट जवाब। जब ओरिजिनल सवाल पूछा जा रहा है जो असल मकसद था, कमाते कितना हो? अल्लाह का दिया बहुत कुछ है। अबे तो बहुत कुछ है, कितनी अर्निंग है? अल्हम्दुलिल्लाह, अच्छा गुजारा। ये भी आप लोग भी सीख लो, अल्लाह का दिया। अच्छा चलो तुम बता दो करते क्या हो? ट्रांसपोर्टेशन का काम है। ट्रांसपोर्टेशन से आगे नहीं बढ़ रहा। तो उन लोग लड़की वाले, मुझे पुरानी बात है, मैं रिश्ते नहीं कराता, उन्होंने मुझे कहा कि आप जाके देखें ट्रांसपोर्टेशन का काम है। मैंने कहा बता भाई तू बैठता कहाँ है? मैं गया ट्रक स्टैंड में। अब पुरानी बात हो गई, उसको पता नहीं चलेगा मेरी बात हो रही है। ये वाकया कम से कम भी मेरा ख्याल 25-26 साल पुराना है। अब तो ट्रांसपोर्टेशन का काम भी छूट गया होगा उससे, इसको पता नहीं चलेगा। तो किसी की गीबत नहीं हो रही है। मैं गया तो बेचारा मजदूर था, अच्छी कोई हर्ज नहीं है मजदूर होने में। वो डब्बे लोड करता था ट्रॉलर की, यहां से ट्रांसपोर्टेशन देख रहे हैं आप, इसमें कोई हरज नहीं है। लेकिन झूठ क्यों बोल रहे हो? घुमा क्यों रहे हो? तो कह रहे लड़की कैसे मिलेगी उसको? बात यही है। तो भाई फिर ऐसे की बेटी से करो वो ट्रांसपोर्टेशन का काम करता हो। अपने से ऊपर पे हाथ क्यों मार रहे हो यार तुम? ये तो गलत है ना। जितने हो औकात उस हिसाब से कर लो शादी। खैर, तो मुल्हिद पता है क्या करता है? जो एथियस्ट है, खुदा के मुनकिर है, हर सवाल का जवाब देते हैं, घुमाते हैं। एक्चुअली ये सेल बना था, फिर ये हुआ था, फिर यूं हुआ था, पानी के अंदर मछलियां थी, फिर बाहर आते आते इवॉल्व होके टांगे लग गई उनके, चलना शुरू हो गई। जमशेद और सत्तार भाई बन वजूद में आ फेंकी है, खुदा की कसम बहुत लंबी फेंकी है ये। जमशेद ऐसे नहीं बना, ये ऐसे ही बनाते हैं। पानी में एक सेल पैदा हुआ, पानी में एक सेल पैदा हुआ, कैसे पैदा हो गया ये जवाब पी जाएंगे। एक सेल जो पहली यूनिट है ना हयात की, इतना पेचीदा है, माहिरीन कहते हैं खरबों साल में भी लॉ ऑफ चांस है ना, बाई चांस हो जाना, खरबों साल में भी बाई चांस ऐसी चीज नहीं बन सकती। और ऐसी चीज बन गई जिसमें इवॉल्व होने के सॉफ्टवेयर इंस्टॉल हो गए, ऐसे सॉफ्टवेयर जिन्होंने करोड़ों खरबों साल के बाद जाके जमशेद बनना था। ये नहीं हो सकता भाई। तो यहां से शुरू करते हैं कि वो पानी में एक सेल पैदा हुआ, फिर मछली बनी, फिर मछली ने बाहर आई,
भाई वो ध्रुव राठी का है ना, देख लें, आपको यही कह रहा था, ध्रुव मछली जो है बाहर आना शुरू हुई तो वो बाहर आती आती वो एकदम आहिस्ता आहिस्ता बाहर के माहौल से मुतासिर हुई, फिर जमीन पे रंगना। अब भाई नहीं हो सकता, कहते करोड़ों साल में हुआ है। ओ भाई करोड़ों में नहीं हो सकता, चलो अरबों साल में हुआ है। अबे भाई अरबों में खरबों में, सालों की कमी इनके पास नहीं। मैं बार बार कहता हूं, एक मेरे पास सालों की कमी नहीं है, एक इनके पास सालों की कमी नहीं है, मेरे सालों से बहुत अलग है। तो खरबों, भाई खरबों में भी नहीं हो सकता यार ऐसे। चलो मान लिया ऐसे हुआ है, पहली यूनिट पहली इकाई ये कैसे वजूद में आई भाई, और उससे इतनी चीजें बन गई यार। और कमाल की बात, हम ऐसे दौर में पैदा हुए हैं जब हर चीज इवॉल्व होकर अपनी इंतहा तक पहुंच चुकी है। ये तो अलग अलग से इत्तेफाक हो गया, यानी हर जानवर को जिस हिसाब से होना चाहिए था, बिल्कुल कोई भी ऐसा नहीं है जो अभी रास्ते में सफर कर रहा हो, है सब। शेर अपने एंडिंग पॉइंट पे पहुंच चुका है, शेर बन चुका है, क्योंकि जंगल में जिस हिसाब से शेर को होना चाहिए वो बिल्कुल एग्जैक्ट उसी हिसाब से है। शहद की मक्खी को जैसा होना चाहिए बिल्कुल एग्जैक्ट वैसी ही है। तो कोई तो ऐसा जानवर होना जो अभी मैं तो इस सादा सा सवाल पूछता हूं, अगर हम इवॉल्व हुए हैं तो बंदर और इंसान के दरमियान के जो स्टेशन थे वो कहां गए? कुछ लोग ऐसे होने चाहिए थे बंदरों में, वो इवॉल्व होते होते भी रास्ते में हो, यानी अभी पूरे जमशेद बने ना हो, आधे बंदर हो आधे क्या हो। और कुछ ऐसे हो जो 75% बंदर हो 25% इंसान हो, कुछ ऐसे जो 25% इंसान हो 25% बंदर हो 75% इंसान हो, ऐसे लाखों होने चाहिए। धड़ाम से बंदर एकदम से क्या सुबह उठ के इंसान बन गया क्या? तो मेरे भाई फेंकने पर गवर्नमेंट की तरफ से कोई पाबंदी नहीं है, फेंकते रहो। खुदा का इंकार करना जुर्म है बहुत बड़ा, कुरान कह रहे नहीं छोड़ूंगा मैं तुम्हें जो खुदा के मुनकिर है। देखो इस्लाम कभी साइंस के खिलाफ बात नहीं करता, लेकिन साइंस से साबित तो हो ना, वो ये साबित थोड़ी है तो हवाई फायरिंग है ये। मैं भी कहते शायद ऐसे हुआ हो, शायद किसी के, हर एथियस्ट जो नजरिया इर्तिका है ना उसको अलग स्टाइल में बयान कर रहा हो। तो कोई किसी एक जगह टिकते नहीं है, जब दावे में ही कोई टिक नहीं रहा है तो उसके दावे को थोड़ी सुना जाता है। आपने अदालत में केस किया, जमशेद ने मेरे 1 लाख रुपए चुराए हैं, गवाह पेश किया आपने, तो गवाह आके कह रहे नहीं 50,000 चुराए हैं, दूसरा गवाह कह रहे 75 चुराए हैं, तीसरा कह रहे हफ्ते को चुराए हैं, चौथा कह रहे इतवार को चुराए हैं, पांचवा गवाह कह रहे कि नहीं जी वो गलती से चुराए हैं, वो कह रहे जान के चुराए हैं। अदालत कह भाई निकलो यहां से, टाइम वेस्ट नहीं करो हमारा। 200 साल से ये जो नजरिया इर्तिका है ना कि हम बंदर से इंसान बने, साइंस इस पे 200 साल से तहकीक कर रही है, अब तक ये साबित नहीं हुआ। 200 साल बहुत होते हैं किसी चीज को साबित करने के लिए, 200 साल तक भी साबित नहीं हुआ ना, इसका मतलब नहीं होगा साबित, क़यामत तक ये ऐसे ही रहेगा हवाई। तो खैर मैं कहां से कहां चला गया, मेरा मकसद आज इस टॉपिक में है तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रहमतुल आलमीन होना बयान करना है, लेकिन मेरी बयान में ना तमहीद 5 दफा लंबी हो जाती है, तमहीद लंबी, मैं बयान को जल्दी से समेटता हूं। देखो तो इस्लाम ने सबसे पहले हमें बताया तुम्हारा सबसे मजबूत रिश्ता किससे होना चाहिए? अल्लाह। ये इस्लाम का भी, कुरान का भी और सैयदुल अंबिया मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का भी हम पर एहसान। आज साइंस की इस तरक्की के दौर में भी अगर हम 1400 साल पहले के मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सैयदुल अंबिया को फॉलो ना करें, खुदा की कसम साइंस और टेक्नोलॉजी की मदद से हम सही खुदा को तलाश नहीं कर सकते। इसके लिए मुझे और आपको फॉलो किसको करना पड़ेगा? मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को। आपने हमें बताया एक खुदा है, समझ रहे हो, एक है, उसके साथ कोई शरीक नहीं है। फिर उससे रिलेशन कैसे कायम होगा? हमें पता चल जाता है एक खुदा है, उससे रिलेशन कैसे कायम होगा? हम साइंस और टेक्नोलॉजी की मदद से या आजकल के प्रोफेसरों की मदद से ये खुद से फैसला कर सकते थे कि हमें क्या करना है। कोई क्या कर रहा होता, कोई क्या कर रहा होता, अपनी अपनी अलग अख्फल तरीके से इबादतें निकाली हुई होती। पश्तो में कहते हैं अख्फल तरीका, हर आदमी ने अपना इबादत का एक स्टाइल निकाला हुआ होता, कोई क्या कर रहा होता। आप देख लो मुख्तलिफ मजहबों में कुछ सारी जिंदगी कपड़े नहीं पहनते कि भगवान इससे खुश होता है, और कुछ क्या करते हैं, कोई अलग अलग किस्म के काम कर रहे होते हैं। मैं नहीं तफसील में जाता, किसी मजहब के वो मकसद नहीं है। तो इस्लाम ने बताया कि खुदा किससे खुश होगा, इबादत करनी है तो इबादत के उसने तरीके बता दिए। नंबर 1, 5 टाइम नमाज पढ़नी है। ऐसा खूबसूरत सेलेक्टेड तरीका, ये इंसान की सिलेक्शन, इंसानों की सिलेक्शन है ना, देख लो जो इस्लाम के मुतबादिल जो इबादत के तरीके, वो किसकी सिलेक्शन है? वो इंसानों की। ये सिलेक्शन किसकी है? अल्लाह की। उसे बताया 5 टाइम वुजू करना है, तहारत वसियाबक फताहिर, जिस्म को पाक रखना, कपड़ों को पाक रखना, नाक को साफ करना। 15 दफा हम नाक साफ करते हैं, 15 दफा हम दांत साफ करते हैं, 15 दफा हम चेहरे को धोते हैं, गुसल। और ये उस जमाने में तालीम दी जा रही है जब पानी दुनिया की महंगी तरीन चीज था अरबों के लिए। अब भी पेट्रोल बाज इलाकों में सस्ता है, वहां हुक्म दिया जा रहा है 5 टाइम वुजू करना है। अगर ये इंसान की सिलेक्शन होती, भाई अरब में पानी नहीं था, बहुत मुश्किल पानी का हुसूल, ये कह दिया जाता कभी कभार मुंह भी धो लेना चाहिए। क्या ख्याल है? 5 टाइम। फिर गुसल के हकाम, तो अल्लाह से रिलेशन बना
آیا, اور اس میں غسل ہے, نماز ہے, پھر زکات ہے. اور کمال ہے سید الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم نے زکات اپنے اوپر اور اپنے خاندان پہ حرام کر دی. دیکھو میں اگر آپ کو چندے کی ترغیب دے رہا ہوں, آپ کا دل میں آئے گا لگتا ہے مفتی صاحب اپنے لیے چندہ لینا چاہیے, ایک تو وہم ہوتا ہے نا کہ نہیں ہوتا, لگتا ہے. اگر میں آپ کو فضائل سنا رہا ہوں ہدیے کے, علماء کو ہدیہ دینا بہت ثواب ہے, تو علماء سے کون مراد ہوگا؟ آپ کے ذہن میں یہی آئے گا مفتی صاحب لگ رہا ہے کچھ لگ رہا ہے 19 کر کے نا پچھتا رہے ہیں, یہی ذہن جاتا ہے نا اس طرف. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت ایسی بے داغ, آپ نے صدقات کی ایسی ترغیب دی جیسی کسی مذہب میں نہیں ہے. لیکن ایک طرف آپ کے گھر میں 40 دن چولہا نہیں جلتا, اور آپ نے اپنے اوپر, اپنے خاندان کے اوپر قیامت تک کے لیے صدقے کو کیا کر دیا؟ حرام. صدقہ نہیں لے سکتے. سید کو زکات دو گے لگ جائے گی نہ. کوئی دیکھا ایسا ہے بھائی؟ کوئی موٹیویشنل اسپیکر ایسا دیکھا آپ نے جو فری میں آپ کو ورک شاپ بھی کرا رہا ہو؟ آج کل جو موٹیویشنل اسپیکر بتاتے ہیں نا پیسہ ہی سب کچھ نہیں ہوتا, وہی بات بتانے کے 1.5 لاکھ روپے لیتے ہیں, پتہ ہے آپ کو؟ جو بتاتے ہیں نا سب کچھ پیسہ ہی نہیں ہوتا. ایک موٹیویشنل اسپیکر ہے, مشہور ہے, لیکن میں نام نہیں لوں گا, غیبت مقصد نہیں ہے. ہم نے ان کو بہت بلایا اپنے مدرسے میں, حالانکہ علماء کو ضرورت نہیں ہوتی, لیکن پھر بھی چلے یار آپ کے علم حکمت کی بات کہیں سے بھی ملی. ہم نے کہا یہ طلبہ ہیں, تھوڑا ریٹ کم کر لیں آپ. ریٹ کم پہ بھی ایگری نہیں ہوئے. ہم نے کہا واہ یار ہم تو ایسا بدگمان, ہم نے کہا واہ پوری دنیا میں آپ باتیں کر رہے ہو. سارے ایسے نہیں ہوتے لیکن کچھ ایسے بھی ہوتے ہیں. تو نبی نے اپنے اوپر صدقے کو, زکات کو, صدقات واجبہ جو بھی ہیں اپنے اوپر, اور قیامت تک اپنی نسل پہ, اپنی اولاد پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صدقات کو کیا کر دیا؟ حرام کر دیا. تو بھائی یہ کیا ہے؟ قربانی کس کے لیے؟ ریلیشن کے لیے. اور چلو آگے, ابو طلحہ انصاری آئے نبی کے پاس, عرض کیا یا رسول اللہ, اللہ نے قرآن میں آیتیں نازل کی ہیں, لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون, جب تک محبوب چیز اللہ کی راہ میں صدقہ نہیں کرو گے نیکی تک نہیں پہنچ سکتے. یا رسول اللہ میرے پاس ایک قیمتی باغ ہے, میں وہ صدقہ کرنا چاہتا ہوں. آپ نے فرمایا واہ واہ اتنا قیمتی مال میرے پاس کوئی آتا, بھائی میری تو نیت خراب ہوتی, دے دے مجھے دے دے یار. 20 وسوسے آتے ہیں ہمارے دل میں, کیا خیال ہے؟ تو نبی نے کیا فرمایا؟ اپنے چچا زاد بھائیوں کو دے دو. کیوں؟ نبی کی تبلیغ یہ تھی کہ رشتہ داری جوڑنا سب سے بڑی عبادت, اور رشتے توڑنے والا جنت میں نہیں جائے گا. تو اس کے لیے آپ پریکٹیکل کر کے بتا رہے ہیں کہ بھائی اگر صدقے کی ابتدا کرنی ہے, تمہارے چچا زاد بھائی غریب ہیں تو بسم اللہ کرو, چچا زاد بھائیوں کو دو. صحابہ یہ سب چیزیں سید الانبیاء میں دیکھ رہے تھے, تبھی تو آپ کی باتوں پہ کٹنے اور مرنے کے لیے تیار ہوئے وہ, کہ یہ صرف رشتہ داری کے فضائل نہیں بیان کر رہے بلکہ خرچ کروا رہے ہیں کہ اپنے چچا بھائیوں کو. آج ہے کوئی اپنے چچا بھائی کو اپنا چلتا ہوا بزنس دے دے؟ میں سمجھا پا رہا ہوں اسلام کے ریلیشن میں اور مادہ پرستوں کے ریلیشن میں زمین اور آسمان کا فرق ہے. میرے اسلام نے ریلیشن میں بتایا کہ ایسی عورت سے نکاح کرو جو تمہیں اولاد دے کثرت سے, کیونکہ اس سے تمہارا ریلیشن کیا ہوگا؟ مضبوط. بچے جب زیادہ ہوتے ہیں ڈیورس کا امکان اسی حساب سے کم ہو جاتا. آج طلاقیں کیوں ہو رہی ہیں؟ اولاد ہی نہیں ہے تو ایک آدھ تو تھوڑی سی بڑی ہو گئی, پل جائے گی یار. پہلے آڑی ترچھی شادیاں ہوتی تھی, اپنے باپ داداؤں میں دیکھو, کان سے پکڑ کے شادی کرا دی. اچھا بھلا کوالیفائڈ آدمی, اس کی شادی کس سے ہو گئی؟ اور وہ بڑی کوالیفائڈ ہے, خوبصورت ہے, جمشید کو سے معافی چاہتا ہوں, اور یہ عجیب سا آڑے ترچے چلاتے تھے یار. کوئی بات, بچوں کی خاطر کیا کر لو یار. امام احمد بن حنبل کے پاس ایک شخص آیا کہ میری بیوی مجھے پسند نہیں ہے, مجھے محبت نہیں, میں طلاق دینا چاہتا ہوں. انہوں نے کیا سب گھروں میں محبت ہوتی ہے بھائی؟ دنیا مسافر خانہ ہے بھائی, کوئی محبت سے چلتے ہیں, کوئی بغیر محبت کے. چلاؤ بڑے فائدے. اللہ نے قرآن میں کیا کہا؟ آسان تکرہوا شیئا ویجعل اللہ فیہ خیرا کثیرا. ہو سکتا ہے تم کسی چیز کو ناپسند کرو, اللہ نے اس میں بہت ساری خیر ڈالی ہوئی ہو. ہمارے ایک جاننے والے تھے, ان کی بیگم بہت بد اخلاق تھی, بہت بد اخلاق. یہ واقعہ 25-30 سال پرانا ہے. اتنی بد اخلاق, انہوں نے کہا یار چھوڑ دیتا ہوں اس کو میں. تو ان کے کسی استاذ نے ان کو سمجھایا چھوڑو یار, قرآن کیا کہہ رہا ہے کہ ہو سکتا ہے تمہیں ایک چیز ناپسند ہو, اللہ اس میں تمہارے لیے کیا پیدا کر دے؟ خیر. تو 25 سال کے بعد مجھے بتا رہے تھے اپنے بیٹوں کو دکھا کے یہ خیر پیدا کی اللہ نے, اور واقعی وہ اتنے نیک بچے ہیں, اتنے نیک, آدمی حیران ہوتا ہے یار, اتنے نیک بچے. تو کیا تھا کہ وہ بتا رہے تھے دیکھو یار یہ اللہ نے خیر پیدا کر دی. تو قربانی یہ ہے, یہ والا ریلیشن ہے جو کون مانگتا ہے؟ اسلام. تو اس میں سب سے پہلے اللہ سے ریلیشن, پھر اولاد, میاں بیوی کا رشتہ آپس میں, قربانی دینی ایک دوسرے کے لیے. شوہر کا کام ہے کھلانا اور عورت کا کام ہے شوہر کی اطاعت کرنا. میں نے اے آئی سے اپنے بارے میں ایک دن پوچھا مفتی طارق مسعود کون ہے؟ اے آئی نے بولا یہ آدمی عورتوں کو بولتا ہے شوہر کو سربراہ مانو. میں نے کہا کدھر سے جا کے اس نے دکھتی نفس پکڑی ہے, حالانکہ میں تو بہت ساری باتیں کر رہا ہوں. اس نے وہ چیز نکالی ہے جو مارکیٹ میں نا جو سب سے زیادہ یعنی الگ سے کوئی ہے. تو بھائی میں یہ عورتوں کے فائدے کے لیے کہتا ہوں, کیونکہ آدمی ہے, وہ آدمی ہے. آپ اس کے کو سربراہ مانیں گی, اس کو ایک دل بڑا ہوگا اس کا, کیونکہ اللہ نے فطرت مرد کی مرد ہی رہے گا نا. دیکھو مرد عورت تھوڑی بن جائے گا. ڈونلڈ ٹرمپ کا ارشاد کیا ہے؟
کہ میں دو, ڈونلڈ ٹرمپ نے فرمایا, اللہ رسول کی بات سمجھ میں نہیں آ رہی تو چلو ڈونلڈ ٹرمپ کی مان لو بھائی. ڈونلڈ ٹرمپ نے کیا, میں دو جینڈر پہ یقین رکھتا ہوں, ایک مرد اور ایک عورت. تو عورت عورت ہی رہے گی, آدمی بننے کی کوشش نہ کرے اور آدمی آدمی رہے گا. عورت بننے کی کوشش نہ کرے, گیٹ اپ کے لحاظ سے بھی اسلام نے کہا آدمی آدمی بنے, اور ایٹیٹیوڈ اس کا آدمیوں والا ہونا چاہیے. تو آدمی چاہتا ہے, خواتین سے میں پیش کی معذرت, آدمی چاہتا ہے میں جب گھر میں آیا کروں تو دیکھنے میں لگے کہ میں آدمی ہوں, میرے ساتھ وہ سلوک ہو کہ مجھے ایسا محسوس ہو کہ ہسبینڈ کون ہوں, میں ہوں. اس کو محسوس ہی نہیں ہو رہا. گھر میں آتا ہے, وہ ایک آدمی نے کہا کہ دوست تھے نا, ایک نے دوسرے سے پوچھا یار تیری کیسی گزر رہی ہے گھر میں. اب اس کو یہ تو بتاتے ہوئے برا لگ رہا تھا کہ میں غلام بنا ہوا ہوں, لیکن اس نے کہا یار ایسے طریقے سے بتاؤ کہ جھوٹ بھی نہ ہو اور عزت بھی ہو جائے. کہہ رہا کچھ نہیں, میں جب صبح اٹھتا ہوں تو چائے تو میں خود ہی بناتا ہوں کیونکہ مجھے چائے اپنی ہاتھ کی پسند ہے, تو اس لیے میں تیری بھابھی کو تنگ نہیں کرتا. ناشتہ کہتے ہیں ناشتہ تو پھر میں بریڈ وغیرہ رکھی ہوتی ہے, میں تو چائے بنا لی ہے تو بریڈ پہ دو مکھن لگا کے کھا لو, کیا جا رہا ہے اس کام کے لیے بریڈ پہ مکھن لگانے کے لیے کیا اٹھایا. اور وہ اس طریقے کہتا ہے جب میں اٹھ ہی گیا ہوں تو اس طریقے بھی کر ہی لو یار. کہہ رہے لنچ تو کہتا ہے وہ آفس میں ہی ہو جاتا ہے, جب شام کو آتا ہوں تو چائے پہ وہ تو تجھے پتا ہے میں نے بتایا تھا صبح میں خود ہی بنا کے پیتا ہوں وہ بھی میں بنا ہی لیتا ہوں. اور جب میں سوچتا ہوں کہ یار جب میں نے صبح یعنی بیگم کو تنگ نہیں کیا, لنچ کے لیے بھی, صبح ناشتے کے لیے بھی, چائے کے لیے, ڈنر میں کیا تنگ کرنا ہے یار. جب ڈنر کیا تو برتن رہ گئے, اب کیا ہے یار, ہاتھی نکل گیا تم رہ گئے, برتن بھی دھوئی دیتا ہوں. تو اللہ کا شکر ہے بڑی اچھی گزر رہی ہے. تو سنا, کہتے ہیں میری بھی کتے جیسی گزر رہی ہے, لیکن مجھے ایسے بتانا نہیں آتا جیسے تو نے بتایا. کہہ رہا گزر تو میری بھی ایسی رہی ہے لیکن مجھے اس طرح سے بتانا نہیں. سمجھ رہے ہو کہ نہیں سمجھ؟ تو جی پوائنٹ ٹو بی نوٹ. تو میرے بھائی ریلیشن کے لیے قربانی دینی پڑتی ہے, سمجھ رہے ہو. آپ کی زندگی میں جب آپ کی وائف آئی ہے تو بس وہ ہے, ادھر ادھر عورتوں پہ نظریں مت ٹکاؤ. اللہ نے ہمارے, دیکھو غیر مسلم دیکھے گا, بلکہ وہ جو نہیں دیکھ رہے ہوتے اس پہ تعجب کر رہے ہوتے ہیں. تو اللہ نے قانون بنا دیا نا, یغضوا من ابصارہم, نہ آپ کے لیے کون ہے, آپ کی بیوی. ادھر ادھر جھانکنے کی کتنی, میرے شیخ حضرت مفتی رشید نواز فرماتے تھے رحمہ اللہ تعالی کہ آپ کی بیگم کتنی بدصورت ہو, جب آپ نے ایک دفعہ سوچ سمجھ کے شادی کر لی تو یہ سمجھو کہ اللہ نے اس سے زیادہ خوبصورت میرے لیے کوئی پیدا نہیں کیا. شیطان کہے گا نہیں بھی بہت ساری خوبصورت میں ہوں گی بھائی, میرے لیے سب سے خوبصورت کون تھی, یہ تھی. اس سے خوش بھی رہتا ہے انسان, ورنہ میرے بھائی کمپٹیشن اتنا ہے نا دنیا میں, ایسے تو میرے بھائی وہ تو آپ کے اینڈ ہی نہیں ہے پھر تو نہیں, وہ تو 4 کے بعد بھی ہوس ختم نہیں ہوگی, وہ تو کمپٹیشن تو یہ تو ہے ختم ہی نہیں ہوگا کبھی بھی. ہوس نبی نے دیکھو, جس کے دل میں ہوس ہونا دنیا کی, نبی کی صحیح حدیث ہے کہ قبر کی مٹی اس کا پیٹ بھرے گی, وہ کبھی بھی خوش زندگی نہیں گزار سکتا. خوش وہی ہوگا جو قناعت سے کام لے, جو ہے میری قسمت کا اللہ کا دیا, میرے پاس بہت کچھ ہے. لوگ کہیں گے نہیں اس کے پاس تو تیرے سے زیادہ اچھی گاڑی ہے, اس کے پاس تو زیادہ اچھا گھر ہے. بھائی وہ اس کے لیے ہے, میرے لیے اللہ نے جو میرے لیے انتخاب کیا وہ سب سے بہتر ہے. تو یہ ہمیں کس نے بتایا بھائی, یہ اسلام کی تعلیمات. بات کو بس میں سمیٹ رہا ہوں, تو میرے بھائی بس 2-4 منٹ لیٹ کر دیں, نماز کے بعد سوال. میں تو بیٹھا رہوں گا فجر تک, اس لیے مجھے روکنا پڑتا ہے, بریک لگانی پڑتی ہے. نہ بس میں بیان 4-5 منٹ میں ختم کر رہا ہوں, تو پھر نماز پڑھتے ہیں, سوال جواب کا سیشن نماز کے بعد ہوگا. بس میں جلدی سے بیان کو سمیٹ کے ختم کرتا ہوں. تو دیکھو میرے بھائی, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں ریلیشن سکھائے. میں آپ کو وہ جلدی سے بتا دوں, میں نے جو کہا نا وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین, تمام جہان والوں کے لیے اللہ نے نبی کو رحمت بنایا ہے. تو اسلام رحمت ہے تمام جہان والوں کے لیے. نبی نے اسلام پیش کیا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کے حقوق بیان کیے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ماں کے حقوق بیان کیے. آج اگر ہمارے پاس نبی کی تعلیمات نہ ہوتی تو ماؤں کو وہ حقوق نہیں مل رہے ہوتے جو ملنے چاہیے. ہمیں باپ کے, تو آپ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ماں کے لیے بھی رحمت للعالمین, باپ کے لیے بھی رحمت للعالمین, اولاد کے لیے بھی رحمت للعالمین. اولاد کے حقوق بھی نبی نے بیان کیے. نبی نے اپنی پوتی کو, نواسی کو, بیٹی کو اٹھا کے 4 رکعتوں کندھے پہ بٹھا کے آپ نے امامت کی ہے. عرب بیٹیوں سے ایسی نفرت کرتے تھے, زندہ دفن کرتے تھے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے کندھے پہ اپنی نواسی کو بٹھا کے پوری نماز پڑھ کے ان کو جو عزت دی, عرب کے دلوں سے بیٹیوں کی نفرت کو نکالنے کے لیے. آج ہماری سوسائٹی, مسلم معاشرہ جو بیٹیوں سے محبت کرتا ہے, وہ کس کی تعلیمات ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی. آپ سیدہ فاطمہ کے لیے کھڑے ہو جایا کرتے تھے, تو نبی بیٹیوں کے لیے بھی رحمت للعالمین ہوئے کہ نہیں ہوئے؟ پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیٹوں کے لیے بھی رحمت للعالمین, بچوں کے لیے بھی. انس ابن مالک کہتے ہیں میں نے 10 سال نبی کی خدمت کی, نبی نے کبھی 10 سال میں مارنا تو دور کی بات ڈانٹا بھی نہیں. کوئی کام کر لیا, نہیں کیا تو بھی ٹھیک, کر لیا تو بھی ٹھیک. فرماتے مجھے ایک دفعہ کام سے بھیجا, میں بچوں میں کھیلنے لگا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیر ہوئی, آپ آ کے کھڑے ہوئے تو میں نے پیچھے مڑ کے دیکھا نبی کھڑے ہوئے مسکرا رہے. میرے اور آپ کا کیا ایٹیٹیوڈ ہوتا؟ ہم کراچی, یہاں تو آپ کا بڑا تمیز سے گورنمنٹ
गवर्नमेंट ने कंट्रोल किया हुआ है। कराची में होते उल्लू के पट्टे और पता नहीं क्या क्या, जो कुछ गालियां तो मैं यहां नहीं दे सकता, कभी अकेले आए तो मैं बताऊंगा किस किस्म की गालियां, मस्जिद का हिसाब से ही वो मुनासिब नहीं है, और बयान भी दीनी चल रहा है, तो क्या कुछ नहीं होता, चबाटे लगते हैं अल्लाह रख के। तो हजरत अनस इब्न मालिक की मिसाल हमारे सामने, आप बच्चों के लिए भी रहमत, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जानवरों के लिए रहमत। इस्लाम में ये नहीं है कि जानवर को जिंदा कढ़ाई में डाल दें, आज दुनिया के बहुत से ममालिक में ऐसा होता है, यूट्यूब पे वीडियोस पड़ी हुई है, जला देते हैं जिंदा जानवरों को। ला युअज़्ज़िबु बिन्नार इल्ला रब्बुन नार, फरमाया आग का अजाब आग बनाने वाले के सिवा कोई भी नहीं दे सकता। फरमाया जब ज़बा करना हो छुरी को तेज कर लो। एक नबी ने फरमाया कि एक चींटी ने किसी पैगंबर को काटा और पैगंबर ने तमाम चींटियों को मार दिया। अल्लाह ने वही की, एक ने काटा था बाकियों को आपने कत्ल क्यों किया? पुराने पहले पैगंबर का वाकया है, हमारे नबी हमें क्यों सिखा रहे हैं कि एक चींटी का बदला दूसरी चींटियों से नहीं लिया। हाँ, अगर घर में तंग कर रही है एक अलग बात है, तो एक चींटी मारना जिस मजहब में जायज ना हो उसको कहते हैं दहशतगर्दी सिखा रहे हैं। अजीब बात है या नहीं? जिस मजहब में बिला वजह एक चींटी मारने की इजाजत नहीं है, उस मजहब के बारे में मशहूर क्या किया हुआ है, मौलवी दहशतगर्द होते हैं, इस्लाम दहशतगर्दी सिखाता है। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूरी जिंदगी, हजरत आयशा आपकी ज़ौजा का बयान है कि पूरी जिंदगी किसी औरत पे हाथ नहीं उठाया, किसी शख्स पे हाथ नहीं उठाया सिवाय मैदान जंग के। मैदान जंग में तो फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बहादुरी थी। तो अखलाक नबी ने सिखाए 1400 साल पहले। मुआमलात किसने सिखाए? आपको पता है कुछ मुल्क दुनिया में ऐसे हैं जो सहाबा कराम की तिजारत में ईमानदारी को देख के पूरे कौमें कन्वर्ट हुई हैं। ये ईमानदारी किसने सिखाई उनको? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। तो ये टॉपिक बहुत लंबा है, जिस पहलू में भी हम देखते हैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हमें रहमतुल लिल आलमीन होना समझ में आता है। और ये कुरान की बलागत है, कुरान का मोजज़ा है। 1400 साल पहले कुरान ने कह दिया था कि आप तमाम जहान वालों के लिए रहमत है, और आज हमें अल्हम्दुलिल्लाह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीम में जो रहमत का अंसर है वो चढ़ते सूरज की तरह नजर आ रहा है। हाँ, किसी की आंखें खराब हो, दिल की बसीरत अंधी हो गई हो, उसका दुनिया में कोई इलाज नहीं है। अल्लाह ताला हमें समझने की, अमल की तौफीक अता फरमाए। खुलासा यही है मेरे भाई, आप अमेरिका में रहते हो, इस्लाम की कदर करो, साइंसी तरक्की भी करो। मुसलमान को तालीम में बहुत आगे निकलना है, जितना आगे निकले उससे 10 गुना ज्यादा आगे निकलो। ये तो हमारा वर्षा है भाई, असल में तो हमने साइंसी तरक्कियों की बुनियादें रखी है, इस्लाम के आने के बाद ही सब कुछ हुआ है। हम पीछे रह गए, उसमें ये लोग आगे निकल गए। तो आप मुल्क की कवानीन को भी फॉलो करो, मुल्क की कानून मत तोड़ो। मजहब आपको कतई इजाजत नहीं देता, ये भी एक बड़ा उल्टा मसला है मुसलमानों के साथ। बाज लोगों के साथ टैक्स में गड़बड़ कर रहे होते हैं और फिर कमाल खेल हुए, माशाल्लाह ऐसे डंडी मारी, ऐसे टोपी कराई, मैंने ऐसे ये किया, टोपियों का बिजनेस चल रहा है। तो अच्छे शहरी बन के रहो ताकि तुम्हारा इमेज दुनिया के, यूसुफ अलैहिस्सलाम की सीरत हमारे सामने, वो गैर मुस्लिम स्टेट में थे यूसुफ अलैहिस्सलाम, कैसी अच्छी जिंदगी गुजारी उन्होंने। तो आप ये गैर मुस्लिम स्टेट में हो, यहाँ गैर मुस्लिम कहे कि ये हमसे ज्यादा अच्छे शहरी। तो देखो इस्लाम में इतना हुस्न है ना कि अगर मुसलमान इंसान का बच्चा बन जाए ना, इस्लाम की टक्कर का कोई मजहब है नहीं। तो हमारे साथ मसला है, मसला इस्लाम के साथ नहीं है, मेरे और आपके साथ मसला है, जमशेद के साथ मसला है। अल्लाह समझने अमल की तौफीक अता फरमाए।